الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم ورفعنا لك ذكرك وقال تعالى في آية أخرى إن شانئك هو الأبتر وقال تعالى في كتابه المحكم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روح محمد بنایا گیا، پھر اسی نقش سے مانگ کر روشنی بزم کون و مکان کو سجایا گیا، وہ محمد بھی احمد بھی محمود بھی جو مبشر بھی شاہد بھی مشہود بھی علم و حکمت میں جو غیر محدود بھی ظاہر امیوں میں اٹھایا گیا، جس کی رحمت بے حد و بے انتہا، جس کی شفقت تخیل سے بھی ماورا، جو بھی عالم جہاں میں بنایا گیا اس کی رحمت سے اس کو سجایا گیا، حشر کا غم ہو قاسم مجھے کس لیے، میرا آقا ہے وہ میرا مولا ہے وہ جس کے دامن میں جنت بسائی گئی، جس کے ہاتھوں سے کوثر لٹایا گیا، وہ دانائے سبل ختم الرسل مولائے سل جس نے غبار راہ کو بخشا فروغ وادی سینہ، نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی طٰہٰ، کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے. سکندر پور میں پچھلے سال بھی آنا ہوا، بھائی طیب صاحب کی دعوت پر، اور آج بھی اچانک ایک ہفتے کے اندر اندر یہ پروگرام طے ہوا، اور ہم نے اسے اپنے لیے سعادت سمجھا. دعوت آپ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چند غلام، ان کے عاشق، ان سے محبت کرنے والے، ان کی محبت کے دم بھرنے والے ایک جگہ جمع ہو اور پھر آقا کا تذکرہ ہو، آپ کی سیرت بیان کی جائے، آپ کے احکامات سے سنا جائے، اس سے بہترین رات کون سی ہو سکتی ہے، اس سے خوشنما لمحہ اور کون سا ہو سکتا ہے، اس سے پیاری اور بابرکت گھڑی کون سی ہو سکتی ہے، کہ آج ہم اس چار دیواری میں، اس چار دیواری کے اندر ایک دینی ادارے کی نسبت پر جہاں بخاری شریف کی تکمیل ہوئی ہے اس پر ہم جمع ہوئے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ عرش پہ فرشتوں کے سامنے ہمارا ذکر کر رہا ہے اور ہم فرش پہ اس کا ذکر کر رہے ہیں، یہ کتاب جو میرے برابر میں رکھی ہے اس کتاب کا نام ہے الجامع
الصحيح البخاري. بخاری کیوں اس کو کہا جاتا ہے؟ اس کا لکھنے والا کیا تھا؟ بخارا شہر کا رہنے والا تھا. آخر اسے اتنا اونچا درجہ کیوں ملا؟ وہ دنیا میں اتنا مشہور کیوں ہوا؟ وہ دنیا میں اتنا پاپولر کیوں ہوا؟ اسے کیوں پہچانا جاتا ہے؟ لوگوں نے فیصلہ کر دیا افتح الکتب بعد کتاب اللہ, اللہ کی کتاب کے بعد سب سے صحیح کتاب, اللہ کی کتاب کے بعد سب سے اونچا اگر کسی کتاب کا درجہ ہے تو وہ اس کتاب کا ہے جسے صحیح بخاری کہا جاتا ہے. تو بخاری کسی شخص کا نام نہیں ہے بلکہ وہ تو محمد ابن اسماعیل ہے جسے جنہوں نے اس کو لکھا ہے, جنہوں نے اسے ترتیب دیا ہے. مگر اس میں سرکار دو جہاں فخر انبیاء محمد رسول اللہ احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ کے ارشادات ہیں. آپ کی زبان سے جو کلام نکلا ہے اس کلام کو جمع کر دیا ہے, آپ کی زبان سے جو الفاظ نکلے ہیں ان الفاظ کو جمع کر دیا ہے. ہم نے کئی مقام پر یہ بات کہی ہے, سنیے جس نے بھی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا اظہار کیا ہے, محبت کا اظہار کیا ہے, اسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کے نام کے صدقے میں, آپ کے محبت کے صدقے میں, آپ کی نسبت کے صدقے میں اسے آسمان کا ستارہ بنا دیا ہے. اسے اللہ نے بلندی عطا فرمائی ہے, اسے شہرت عطا فرمائی ہے, اسے اللہ تعالیٰ نے مشہور بنایا ہے. یہ امام بخاری اتنے مشہور کیوں ہوئے؟ یہ کوئی بات کیا نہ تھے, یہ کوئی وزیر نہیں تھے, یہ کوئی بہت بڑے تاجر نہیں تھے, یہ حکمران نہیں تھے, یہ فوج کے جنرل نہیں تھے, یہ فوج کے کرنل نہیں تھے. انہوں نے صرف یہ کیا کہ محمد رسول اللہ کے لبے مبارک سے نکلے ہوئے الفاظوں کو جمع کر دیا. جب تک دنیا قائم رہے گی, جب تک سورج چاند رہے گا, امام بخاری کا نام لیا جا رہا ہے. ان کے مقام کا کیا کہنا ہوگا؟ مقام انہیں مل گیا جو ان کی جوتیوں میں آ پڑا, جو ان کے قدموں میں گر گیا, جو ان کی چوکھٹ پہ آ گرا. کون ہے ابو ہریرہ؟ بار بار جب حدیث پڑھی جائے گی قال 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 ابو ہریرہ, ابو ہریرہ نے یہ کہا. یہ ابو ہریرہ کون ہے؟ غزوہ خیبر کے بعد ایمان لے کر آتے ہیں, لیکن بھوکے ہو یا پیاسے, کپڑے پھٹے ہو یا سلے ہوئے, رسول اللہ کی چوکھٹ پہ پڑ گئے. اصحاب جہاں اصحاب صفا رہتے تھے, صفا چبوترے پہ آ کر بیٹھ گئے. رسول نے لب کھولے, انہوں نے اسے یاد کرنا شروع کر دیا, اسے پھر نفر کیا. ہاں ہاں یہی ابو ہریرہ ہے جن کا نام نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو ہریرہ رکھا. آج میں ہوں یا آپ, قیامت تک جتنے مسلمان آئیں گے, قیامت تک جتنے حدیث کے نقل کرنے والے آئیں گے, جتنے خطیب آئیں گے, سب ابو ہریرہ کا نام لیں گے. ابو ہریرہ نے کیا کیا؟ محمد رسول اللہ کی چوکھٹ پر بیٹھ کر بھوکے پیٹ آپ کے لبے مبارک سے نکلے ہوئے الفاظ کو سنا, دل میں محفوظ کیا اور اس کے بعد زبان سے نقل کر. کبھی غور کیا آپ نے؟ کبھی سوچا؟ آج شیخ عبد القادر جیلانی کا پوری دنیا میں کیوں تذکرہ ہے؟ زندگی میں بھی لوگ ان کے پاس جاتے رہے اور آج بھی ان کی قبر پہ سکون حاصل کرنے کے لیے جاتے ہیں. یہ کیوں؟ یہ جانتے ہو یہ عمر جین چشتی اجمیری اتنی مشہور شخصیت کیوں مرے؟ کیا کیا انہوں نے؟ انہوں نے یہی تو کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین پر خود چلے, دوسروں کو چلانے کی کوشش کی, خود ایمان قبول کیا اور دوسروں کو ایمان میں داخل کرنے کی کوشش کی. انہوں نے انسانوں کی مردہ زندگی کو دوبارہ زندہ کیا, ان کے دلوں میں توحید کا چراغ جلایا, ان کے دلوں پر جو زنگ جھاڑا اسے ان اللہ کی ضربوں سے دھو کر کے پاک اور صاف کر دیا. لہذا آج محی الدین چشتی اجمیری پوری دنیا میں پہچانے جاتے ہیں. یہ کنیا میں کون آتا
تھا جس کا نام صابر ہے، یہ صابر کہنے رہی ہے یہ کون ہے، یہ آدمی اتنا مشہور کیوں ہوا؟ اس لیے مشہور ہوا یہ کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت تھی، آپ کی محبت نے کسی کو امام غزالی بنا دیا، کسی کو امام راضی بنا دیا، کسی کو صاحب الدین تختزانی بنا دیا، کسی کو صحاب الدین سہروردی بنا دیا، کسی کو محبوب سبحانی بنا دیا، کسی کو نظام الدین اولیاء بنا دیا۔ یہ مجدد الفسانی کون ہے، اس نے کیا کیا ہے؟ مجدد الفسانی نے محمد رسول اللہ کے دین کی حفاظت کے لیے اکبر کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال دی، شاہجہاں سے مقابلہ کیا اور بادشاہ وقت کو چیلنج کیا، انہیں لڑکا اور رسول اللہ کے دین کی حفاظت کی۔ آج اس کی سو روپئے کروڑوں رقمتیں اور اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے سکون بڑھ رہا ہے اور تسلیم ہو رہا ہے۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہی مطلوب ہے، محبت ہی مطلوب ہے۔ یہ ہر مسلمان پیش نظر رکھے، ان کی اگر محبت نہ ہو تو پھر دھرا ہی کیا ہے؟ ایک عشق مصطفیٰ ہے، اگر ہو سکے نصیب، ایک عشق مصطفیٰ ہے اگر ہو سکے نصیب، ورنہ دھرا ہی کیا ہے؟ جہانِ خراب۔ لیکن آج تو حال یہ ہے کہ آج کے مسلمان کو اپنے ہندوستانی ہونے پر فخر ہے، کسی کو پاکستانی ہونے پر فخر ہے، کسی کو بنگلہ دیشی ہونے پر فخر ہے، اور کسی کو عراقی ہونے پر فخر ہے، اور کسی کو شامی ہونے پر فخر ہے، اور کسی کو سعودیہ کا ہونے پر فخر و ناز ہے۔ یہ ٹکڑے، یہ علاقے، یہ فخر کی چیزیں نہیں ہیں۔ یہ فخر کی چیز اگر کوئی ہے تو وہ ہے اسلام، وہ ہے دین اسلام۔ اگر فخر ہو تو اس بات پر کہ میں محمد رسول اللہ کا امتی ہوں، اگر فخر ہو تو اس بات پر کہ میں آپ کا عاشق ہوں، اگر فخر ہو تو اس بات پر کہ میں آپ کا غلام ہوں، اگر فخر ہو تو اس بات پر کہ میں آپ کا چاہنے والا ہوں۔ اگر میں ہندوستان میں پیدا ہوتا اور محمد رسول اللہ کا غلام نہ ہوتا تو مجھے آخرت میں کیا ملتا، مجھے قبر میں کیا ملتا، مجھے اس کے بعد کیا ملتا؟ اے لوگوں، پیدا کبھی بھی ہو جائے، پہلے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ حضرت بلال پیدا حبشی میں ہوئے لیکن محمد کے غلام بن گئے، تو ان کا حبشی ہونا ان کے لیے برا ثابت نہیں ہوا۔ سلمان پیدا ایران میں ہوئے لیکن ایرانی ہونا ان کا انہیں کوئی نقصان نہیں پہنچایا۔ غزوہ خندق کے موقع پر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سلمان فارسی کا ہاتھ پکڑا اور ہاتھ پکڑ کر یہ کہا، سلمان منی من اہل بیت، سلمان میرا ہے، سلمان مجھ سے ہے اور میرے اہل بیت میں سے۔ ناز ہو، فخر ہو کس پر کہ ہم مسلمان ہیں، ہم رسول اللہ کے غلام ہیں، ہم آپ کے چاہنے والے ہیں۔ اس لیے کہ قبر میں پہنچنے کے بعد کسی بھی شخص سے جو سوال ہوں گے وہ تین سوال ہیں، ان تین سوالوں میں پہلا سوال ہے ما دینوں کا، پہلا سوال ہے من ربوں کا، تیرا رب کون ہے؟ تو کسے اپنا پالنہار جانتا تھا؟ تو کسے اپنا پروردگار مانتا تھا؟ تیری نظر میں کون تیرا رب ہے؟ اگر اسے جانا ہو کہ میرا رب اللہ ہے، یہ دنیا میں کہتا ہو میرا رب اللہ ہے، اس لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب صبح کو اٹھو تو یہ تین مرتبہ پڑھا کرو، اور جب شام ہوا کرے تو تین مرتبہ کہا کرو، رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا، میں راضی ہوں اس بات پر کہ میرا رب اللہ ہے، رضیت باللہ ربا، اللہ میرا رب ہے، نہ کوئی حکومت مجھے میری تربیت کرتی ہے، نہ کوئی مجھے کھلاتا ہے، میرا اللہ تبارک تعالیٰ مجھے کھلاتا ہے، میرا اللہ ہے، وبالاسلام دینا، اس بات کو پوچھو کہ میرا دین اسلام ہے،
میرا دین اسلام ہے، اللہ نے مجھے اسلام عطا کیا ہے، وہ بھی محمد ابن نبی کوئی بات کا کچھ ہو کہ میرا رہبر، میرا رہنما، میرا لیڈر، میرا قائد، میرا محبوب، میری دل کی دنیا کے مرکز، میرا قبلہ و کعبہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے. صبح بھی کہے وہ شام بھی کہے مگر لوگ کہنے نہیں دیں گے، وہ کہیں گے نہیں محمد رسول اللہ کو اپنا رہبر مان لیا تو معاملہ خراب. کوئی کہے گا لارڈ مثالے میرا رہبر، کوئی کہے گا برنارڈ شاہ میرا رہبر، کوئی کہے گا ڈارون میرا رہبر، کوئی کہے گا مہاتما گاندھی میرا رہبر، کوئی کہے گا گوتم بدھ اور مہاتما بدھ میرا رہبر، کوئی کہے گا گرو نانک اور گرو گوبند میرا رہبر، اور کوئی کہے گا بابا امبیڈکر میرا رہبر. سب کے رہبر الگ الگ ہیں، لیکن اے مسلمانوں آپ کو صبح کو اور شام کو یہ کہنا چاہیے ہمیں کوئی لینا دینا نہیں ہے ان دوسرے لوگوں سے، ہمارا رہبر وہ ہے جسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے رہبر بنا کر بھیجا ہے، جسے رسول بنا کر بھیجا ہے، جسے کتاب و شریعت لے کر کے بھیجا ہے، وہ ہمارے رہبر ہیں. ہم راستہ ان سے پوچھیں گے، ہم ہدایت ان کے در سے حاصل کریں گے، ہم ان کے صحابہ سے پوچھیں گے ہمیں کدھر چلنا ہے، ان کی رہبری میں ہمیں زندگی گزارنا ہے. سن، اگر تم مصطفیٰ کے در سے نہ پہنچا، اگر تم رسول کی چوکھٹ سے نہ پہنچا تو یہ سب کی سب بلندی ہے. قبر میں جو سوال ہوگا وہ یہ پوچھا جائے گا، اینا وطن، تمہارا وطن کون سا تھا، یہ نہیں پوچھا جائے گا. وہ کس علاقے میں رہتے تھے نہیں پوچھا جائے گا. سنبھل میں رہتے تھے یا مراد آباد میں، آپ نے پہلے مراد آباد میں آتے تھے یا سنبھل میں آنے لگے، وہ پھر کوئی نام بدل گیا تو کہنے میں بھیم راؤ میں آنے لگے. علاقے اور زمین کا سوال نہیں، سوال رب کے متعلق اور تمہارا دین کیا تھا بتاؤ. جب بندہ کہے گا دینی الاسلام، میرا دین اسلام، اور اسلام کیا ہے؟ جو اللہ کا پسندیدہ دین ہے، جسے ہر نبی ہر رسول نے پیش کیا اور آخر میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیش کیا، اگر یہ کہتا ہے تو سوال کا جواب صحیح ہے، اور آخر میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر میں زیارت کرائی جائے گی اور پوچھا جائے گا وما تقول فی ھذا الرجل، اس شخصیت کے بارے میں تمہاری کیا رائے ہے، کیا کہتے ہو، تو زبان سے کیا نکلے گا، ان کے بارے میں کیا کہتے ہو، انہی کے لیے تو جیتے تھے، انہی کے نام پر تو مرتے تھے، انہی کا تو کلمہ پڑھا تھا محمد رسول اللہ، ہم تو ان کی اداؤں پہ اپنے آپ کو قربان کرتے تھے. ہم یہ پوچھتے تھے کہ ہمارے نبی نے کپڑا کون سا پہنا ہے، وہی ہم پہننا چاہتے تھے، کھانا کس طرح کھایا ہے، ہم اسی طرح کھانا کھانے کی کھانے کا طریقہ اختیار کرتے تھے، جوتا آپ نے پہلے کون سے پیر میں پہنا ہے، ہم وہی پیر میں جوتا پہننے کا ارادہ رکھتے تھے، آپ نے کس موقع پر کیا کیا ہے، آپ کو کیا چیز محبوب تھی، وہی ہمیں محبوب تھی، یہی تو ہمارے رہنما ہے، یہی تو ہمارے رہبر ہے، یہی تو ہمارے پیغمبر ہے، یہی تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول ہیں. لیکن یہ وہی جواب دے پائے گا جو آپ کو مان رہا ہو اور جس نے آپ کو چھوڑ کر دوسروں کو رہبر مان لیا ہو کہ نہیں میاں میں تو فلاں جی کے ساتھ ہوں، ادھر جائیں تو ادھر، ادھر جائیں تو ادھر. میری وفاداریاں تو ان حضرت جی کے ساتھ ہیں، وہ ادھر کچھ پڑے. غور کیجیے، محبت مطلوب ہے، چاہیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت، بن محبت کے کام نہیں چل پائے گا. لیکن ایک چیز کا میں اس میں اور اضافہ کرتا ہوں، صرف کہیں محبت سے بھی کام نہیں چلے گا، محبت کے ساتھ
آپ کی اتباع بھی چاہیے، آپ کی اطاعت بھی چاہیے، آپ کے فرمان پہ عمل بھی چاہیے، محبت بھی ہو اور محبت کے ساتھ اتباع بھی ہو. نہ خالی اتباع کام آئے گی، نہ خالی محبت کام آئے گی، محبت بھی اور آپ کے نقش قدم پر چلنا بھی. ایک طرف اللہ تعالیٰ قدار نے کہا اور ان سن سن تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. آپ نے اعلان کر دیجئے جو اللہ سے محبت کا دعویٰ کرتا ہے، جو اللہ سے بالا ہونے کا دعویٰ کرتا ہے کہ میں اللہ والا ہوں، وہ محمد رسول اللہ کے نقش قدم پر چلے. فاتبعونی کہہ دو اس سے کہ میرے پیچھے پیچھے چل، میرے نقش قدم پر چل. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف اتباع کرنے والوں کو یہ پیغام دیا، اگر تمہارے دل میں میری محبت نہیں ہے، اگر تمہارے دل میں میرا عشق اور جنون نہیں ہے، لفظ عشق اور جنون استعمال کر رہا ہوں، ساری محبت نہیں، تو پھر تم مسلمان نہیں ہو. فرمایا لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وفردہ والناس اجمعین. تم میں کوئی شخص بھی اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں اسے اس کے باپ سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں، جب تک کہ میں اسے اس کی اولاد سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں، اور جب تک میں اسے تمام دنیا کے انسانوں سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں، اس وقت تک وہ مومن نہیں ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ صاحب نے یہی تو کہا کہ جب تک میں خود اس کی جان سے بھی زیادہ اسے محبوب نہ ہو جاؤں. حضرت عمر فرماتے ہیں اے اللہ کے رسول، آج تک تو میں آپ کو اپنی بیٹی حفصہ سے زیادہ محبوب سمجھتا تھا، سوائے اپنی جان کے مجھے آپ کائنات کے ذرے ذرے سے زیادہ محبوب تھے، مگر اپنی جان مجھے پھر بھی عزیز تھی. لیکن میں آج اس مجلس میں اقرار کرتا ہوں اور آپ کے سامنے اعلان کرتا ہوں کہ آج مجھے آپ اپنی جان سے بھی زیادہ محبوب ہے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الان یا عمر اب ہی بات. کتنی محبت روا روی کی نہیں، روا روی کی نہیں، دکھاوے کی نہیں، ڈھکوٹنے کی نہیں، ایسی محبت کہ اس محبت کے مقابلے میں باپ کی محبت کوئی مانا رکھتی ہو، اس محبت کے مقابلے میں اولاد کی محبت کوئی مانا رکھتی ہو، اس محبت کے مقابلے میں خاندان کی محبت کوئی حیثیت نہیں رکھتی ہو، اس محبت کے مقابلے میں وطن کی محبت کوئی مانا نہیں رکھتی ہو، اس محبت کے مقابلے میں اپنے قبیلے اور کنبے کی محبت کی کوئی حیثیت نہیں ہو، رسول اللہ سب سے زیادہ محبوب ہو جائے کہا جا رہا ہے، زیادہ محبوب ہو جاؤں، محبت اولاد سے بھی ہو لیکن زیادہ محبت مجھ سے ہو، محبت تمہیں باپ سے بھی ہو لیکن باپ سے زیادہ مجھ سے محبت ہو، محبت تجھے اپنی بیوی سے بھی ہو لیکن بیوی سے زیادہ محبت مجھ سے ہو. اور صحابہ اکرام نے اس محبت کا حق ادا کر کے دکھایا. جب ہجرت کا مرحلہ آیا تو صحابہ اکرام خود اس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مکہ ہجرت کر گئے. ابو سلمہ کی بیوی مکہ میں گئی، بیٹا سلمہ مکہ میں گیا، بیوی کو چھوڑ دیا، بچے کو چھوڑ کر چلے گئے. ابو سلمہ نے گھوڑے کو ایر لگائی، بیوی روتی رہ گئی، بچہ روتا رہ گیا. آپ کہہ دیا کہ میں اس شہر میں جا کر رہوں گا جس شہر میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بسے ہیں، اور وہ مدینہ شہر. وطن تو ان کا مکہ تھا، وہ مدینہ کیوں گئے؟ اس لیے کہ وہاں اس کائنات کا دولہا گیا، وہاں ان کا محبوب گیا، وہاں ان کا رہبر گیا، وہاں ان کا مسیحا گیا، وہاں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گئے. تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے اپنی بیٹی اسماء کو مدینہ مکہ میں چھوڑا، اپنی بیٹی عائشہ کو مکہ میں چھوڑا، اپنے بوڑھے باپ ابو صحابہ کو مکے میں چھوڑا،
6000 روپے بچے تھے 6000 دینار بچے تھے وہ تھیلی میں اپنے ساتھ لیے ایک اونٹنی پر خود سوار ہوئے دوسری اونٹنی پر رسول اللہ کو سوار کیا اپنی بیوی اپنے بیوی اور اپنے بچوں اور اپنے بوڑھے باپ نابینا باپ کو چھوڑ کر محمد رسول اللہ کو ساتھ لے کر راہ سور میں رہے اور راہ سور سے پھر مدینہ منورہ پہنچے یہ تھی ان کی محبت ثابت کر دیا انہوں نے کہ ابو بکر کے لیے باپوں کی کوئی حیثیت نہیں ہے ابو بکر کے لیے اس کے بیٹوں کی کوئی حیثیت نہیں ہے ابو بکر کے سامنے اس کی اولاد کی کوئی حیثیت نہیں ہے میرا محبوب ہجرت کر دیا مدینہ جا رہا ہے تو میں مکہ کو خیر باد کہتا ہوں اور مدینہ جا رہا ہے سیرت سننے کے لیے بیٹھے ہیں تو پھر سیرت کو سیرت کے انداز سے سنیے اسلام میں ایسا مرحلہ بھی آتا ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور دیگر انبیاء کی زندگی میں ایسا مرحلہ بھی آتا ہے کہ جب ایمان کی بنیاد پر اور جب اسلام کی بنیاد پر اور جب ایمان عزیز ہوتا ہے تو ملک کو چھوڑ دینا پڑتا ہے وطن سے ہجرت کرنی پڑتی ہے وطن کو قربان کر دینا پڑتا ہے یہاں تک کہ مکہ جیسا وطن جہاں خانہ کعبہ ہے مکہ جیسا وطن جہاں جہاں رسول اللہ کے آبا و اجداد رہے ہیں آہاں وہی مکہ جہاں اس کا زمزم کا کنواں ہے دوسری طرف حج اسود ہے جہاں تیسری طرف صفا اور مروہ جیسی پہاڑیاں ہیں اسے چھوڑ کر بھی ایمان اور اسلام کی بنیادوں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ پہنچ گئے اسی کو علامہ اقبال نے کہا ہے سر کے وطن سنت محبوب الہی دے تو بھی نبوت کی صداقت پہ گواہی گئے ہجرت کر کے ثابت کر دیا حضرت سہیل رومی رضی اللہ تعالیٰ جب ہجرت کے لیے نکلے تو کافروں نے پکڑ لیا اور حضرت سہیل سے کہا نہیں جانے دیں گے نہیں جانے دیں گے سہیب تمہیں اس لیے کہ تم مکہ چھوڑ کے جا رہے ہو حضرت سہیب خالی ہاتھ نہیں جا رہے تھے حضرت سہیب کے کاندھے پہ برکت لٹکا ہوا تھا جس میں تیر بھرے ہوئے تھے کمان ان کے ہاتھ میں تھی تلوار ان کے بغل میں لٹک رہی تھی ان کافروں سے للکار کر کہا سنو اگر طاقت کی بنیاد پر مجھے روکنا چاہو گے تو جانتے ہو کہ جب تک میرے پاس ایک ایک تیر رہے گا میں تمہاری طرف چلاؤں گا میرا نشانہ تم جانتے ہو میں اگر چاہوں تو تمہاری آنکھ کی پٹی میں تیر ماروں گا میرا نشانہ پتا نہیں ہوگا تمہارے بیٹے میں اپنے تیر اتاروں گا تمہارے سینے میں جہاں تمہارے سینے میں جہاں تمہارا دل ہے اس دل میں تیر اتار دوں گا تمہارے کلیجے میں تیر اتاروں گا جب میں تک میرے تیر رکھ رہے میں تینوں سے مقابلہ کروں گا تیر ختم ہو جائیں گے تو میرے پاس تلوار ہے تلوار سے مقابلہ کروں گا جب تک تلوار سلامت رہے گی تب تک چلاتا رہوں گا میں زندہ رہوں گا جب تک تم سے مقابلہ کروں گا اگر چاہتے ہو تو مقابلے کے لیے تیار ہو جاؤ میں اپنے طاقت اپنے کمان میں تیر چڑھاتا ہوں اور اگر تم چاہتے ہو میرا مال تو میرے گھر میں سونا کونے میں اتنا مال لگتا ہے جاؤ مال لے لو اور مجھے جان جانا کافر مال کا حریص ہوتا ہے وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ وہ مال کی محبت سے بڑا سخت ہوتا ہے اور مومن مال لٹانے میں ماہر ہوتا ہے وہ اللہ کی ذات سے یقین کرتا ہے جس نے آج دیا ہے وہ کل پھر دے گا انہوں نے کہا کہ میاں سہیب تمہارے بے وقوف تو نہیں بنا رہے کہ ہم تمہارے گھر میں کھودنے کے لیے سونا چاندی جائیں اور تم نکل جاؤ گھوڑے گھوڑے لگا کر کہا تم یہ مسلمان کا وعدہ ہے رسول اللہ کے شہدائی کا وعدہ ہے اپنے اب جھوٹ نہیں بولتے ہم جو وعدہ کر لیا کر لیا اپنے آدمی یہاں کھڑے کر دو اور جو سونا میں نے بتایا ہے وہ نکال کر لے آؤ یہاں اس کے بعد مجھے جانے کی اجازت دینا انہوں نے کہا اچھا ٹھیک ہے ہم اپنے چند نوجوان یہاں کرتے ہیں جو حضرت سہیب کو گھیرے ہوئے تھے وہ مکان میں پہنچے سونا کھولا اور کھود کر خوشی خوشی چلے آئے اور آ کر کے یہ کہا سونا مل گیا اب اس شخص کو جانے دو حضرت سہیب مسکراتے ہوئے جا رہے ہیں ادھر اللہ تبارک و تعالیٰ آسمان سے مسکرا رہا ہے جبریل کو بھیجا
جاؤ میرے محبوب کو خوشی خوشخبری سنا دو قرآن کی آیت دے دو ومن الناس من یسری نفسہ ابتغاء مرضات اللہ ارے کچھ لوگ وہ ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ سے سودا کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ سے خرید و فروخت کرتے ہیں سہیب نے اپنا مان میری محبت میں کافروں کو دے دیا اور ہجرت کر کے یہاں چلا آیا محبت چاہیے معمولی درجے کی نہیں ایسی محبت کہ زمانہ اٹ اٹ کرے ایسی محبت کہ دنیا جان لے جب یہ سہارا مدینہ منورہ پہنچ گئے اور مدینہ منورہ پہنچ کر ابھی نے ایک سال نہیں گزرا ہے مکمل کہ کفر نے چڑھائی کر دی اور ابو جہل ایک ہزار سورماؤں کو لے کر بڑے بڑے جرنیلوں کو اور بہادری میں یکتا زمانہ کو لے کر جب مدینہ منورہ پہ چڑھ دوڑا تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ 313 آپ کے ساتھی ہیں جن میں کچھ بوڑھے ہیں جن میں کچھ بچے ہیں جن میں کچھ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی ہیں کل 313 صحابی ہیں ان میں ہجرت کرنے والے مہاجر بھی ہیں اور مدینہ کے رہنے والے انصار بھی ہیں ایک طرف 1000 اور ہزار کے ہزار ہتھیاروں سے لے جو سر سے پیر تک لوہے میں ڈوب کر آئے ہیں جو اپنے ساتھ میں ہتھیار منہ مکمل لے کر آئے ہیں ادھر کل 6 دروازے اور 8 ضلعے ہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کی طرف دیکھا کہ صحابہ کی کیا رائے ہے اور ابوبکر صدیق کھڑے ہوئے اور کہا اللہ کے رسول گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے اور عمر کھڑے ہوئے اے محمد رسول اللہ ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے ہم آپ کے ساتھ ہیں لیکن آپ چاہتے تھے کہ اہل مدینہ کچھ بولیں اور مدینے والے کچھ بتائیں کیونکہ آپ جب مدینے آئے تھے تو مدینے والوں نے یہ معاہدہ کیا تھا کہ اللہ کے رسول ہم آپ کو لے کر تو آ رہے ہیں لیکن ہم آپ کے دشمنوں سے جنگ کریں گے صرف مدینے کے اندر رہ کر باہر نکل کے ہم جنگ نہیں کریں گے ہم مقابلہ تو کریں گے اگر کوئی آپ کے خلاف چل کر آئے گا تو ہم تیار ہیں لیکن مدینے کے اندر رہ کے ہم دفاع کریں گے مدینے کے اندر رہ کے جنگ کریں گے لیکن یہ جو صحابہ ہیں اس وقت یہ 6 میل کے فاصلے پر ہیں یہ بدر کے مقام پر ہیں رسول اللہ کو بات یاد آئی کہ ایسا نہ ہو کہ انصار مدینے کے لیے کہہ کر چلے جائیں کہ ہمارا معاہدہ تو یہ تھا کہ ہم مدینے کے اندر رہیں گے تم اپنے مہاجر کو لے کے مقابلہ کرو آپ چاہتے تھے کہ انصار کو جواب دیں جب انصار نے سمجھ لیا کہ رسول اللہ کے چہرے پر کوئی خاص مسکراہٹ نہیں آئی تو مقداد بن اشرف رضی اللہ تعالیٰ کھڑے ہوئے اور کھڑے ہو کر کہا اے اللہ کے رسول کہ آپ ہم سے پوچھنا چاہتے ہیں کہ آج ہم آپ کا ساتھ دیں گے یا نہیں دیں گے تو سنیے ہم آپ سے کہتے ہیں ہم حضرت موسیٰ کے ماننے والے نہیں ہیں جنہوں نے حضرت موسیٰ سے کہہ دیا تھا ادھر انتا اور اب تم کا پتا سیدھا تم اور تمہارا رب جا کے لڑ لے ہم یہاں بیٹھے ہوئے ہیں حضرت مرزا حضرت نے کہا انا نقاتل عن یمینك ونقاتل عن شمالك ونقاتل امام عن امامك وخلفك ہم آپ کے پیچھے بھی رہیں گے آپ کے آگے بھی رہیں گے آپ کے دائیں بھی رہیں گے آپ کے بائیں بھی رہیں گے اگر آپ ہمیں حکم دیں کہ برد الزمان تک چلنا ہے برد الزمان اس وقت دنیا کا آخری کنارہ تھا تو آخری کنارے تک جائیں گے اگر آپ کہیں کہ سمندر میں کود جاؤ تو سمندر میں کود جائیں گے اگر آپ کہیں کہ پہاڑوں کی چوٹی پر کچھ چھڑان لگا دو تو چھڑان لگا دیں گے اگر آپ یہ کہیں کہ یک بازی آپ کے دریا میں کود جاؤ تو آپ کے دریا میں کود جائیں گے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مرزا بن اشرف کی بات سنی تو چہرہ خوشی سے کھل اٹھا یہ تھی محبت اللہ کے رسول آپ کو چھوڑ کر نہیں جائیں گے آپ حکم فرمائیے اور اس کے بعد جب اگلے دن مقابلہ ہوا تو زمین و آسمان نے دیکھا خالق کائنات نے قرآن میں بیان فرمایا سیرت کی کتابوں میں لکھا ہے کہ جب دو جماعتیں آپس میں بھڑی ایک طرف مکہ کے لوگ تھے دوسری طرف مدینہ کے لوگ تھے رسول اللہ کے لشکر میں مکہ اور مدینے دونوں تھے لیکن اہل مکہ نے
اپنے رشتداروں پہ نظریں نہیں چرائیں، رشتداروں کو بچایا نہیں، بلکہ حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نظر کے سامنے ان کا پاپ آ گیا تو وہاں پوری رشتے کا لحاظ نہیں رکھا، یہ لحاظ نہیں کیا کہ یہ میرا پاپ ہے، بلکہ سب سے پہلے اپنی تلوار کا مار اپنے پاپ کی قدم پر دیا اور سب کاٹ کر محمد رسول اللہ کے سبوں میں رکھ کر یہ کہا کہ آقا دیکھیے آپ کی محبت زیادہ ہے یا پاپ کی محبت زیادہ ہے؟ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے ماموں کا سر اتارا، یہاں تک کہ اہل مکہ نے مکے والوں کے ساتھ ہٹے کر دیے، ستر کو قتل کیا، ستر کو گرفتار کیا، گرفتار کرتے ہوئے مصعب بن عمیر کے بھائی کو جب ایک انصاری صحابی پکڑنے لگا تو مصعب بن عمیر نے کہا ارے اس کو مضبوطی سے پکڑ لے، اس کی ماں بہت مالدار ہے، قیدی کا بہت زیادہ تجھے فدیا ملے گا، تو بھائی صاف اٹھا اور کہا کہ میرے بھائی تو سے بھائی خریدتا کہا گیا، تو میرا سگا بھائی ہے اور تو اس انصاری کی طرف سے حمایت کر رہا ہے، مصعب بن عمیر نے ساتھ پیستے ہوئے کہا سن تیری قسمت اچھی ہے کہ انصاری نے تجھے مال کے لالچ میں گرفتار کر لیا ہے، خدا کی قسم اگر تم میرے حق سے چلتا تو تیرا کلیجا نکال کر محمد رسول اللہ کے سب ہو رسول اللہ فرما رہے ہیں ایسی محبت چاہیے احب ان اکون احب الیہ میں زیادہ محبوب ہو جاؤں اس کو اس کے باپ سے اس کی اولاد سے اور تمام انسانوں سے، صحابہ کرام کو رضوان اللہ علیہم اجمعین کا فرمان یوں ہی نہیں ملا، صحابہ کو اللہ نے قرآن یوں ہی سپرد نہیں کیا، صحابہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھی یوں ہی نہیں بنایا، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جانتا تھا کہ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ساری دنیا سے میرے محبوب کے لیے بغاوت مول لی ہے، جب اہل مکہ بدر میں چڑھ کر آئے تو اہل مکہ کے 70 لاکھوں کو پورے نٹال سے بتا دیا کہ محمد رسول اللہ کا بال پیچھا نہیں ہونے دیں گے، محمد رسول اللہ کے لیے سارے زمانے سے جہل مول لیں گے، آؤ تم میں کتنی ہمت ہے، 70 کو گرفتار کر چلے گئے اور اگلے سال جب وہ چڑھ کر آئے تو پھر عہد میں نکلے اور عہد میں اپنے 70 اپنے ساتھیوں کی لاکھوں کو زمین پہ گرفتار ہوا دیکھا اور ہمت اور حوصلہ نہیں ہارا، اس کے بعد وہ احزاب میں آئے تو اہل مدینہ نے پھر احزاب میں غزوہ خندق میں خندقیں کھولی، پیٹ پر پتھر باندھے اور پیٹ پر پتھر باندھ کر دشمنوں کا مقابلہ کیا، یہاں تک کہ محمد رسول اللہ نے اپنے صحابہ کی وجہ سے جب صلح کرنا چاہیے بنو غفان سے آپ نے یہ غالباً حوادین تھے، آپ نے جب صلح کرنا چاہی اور جب اس معاہدے کو لے کر آپ 7 دن عبادہ اور 7 دن معاذ کے پاس پہنچے کہ میں چاہتا ہوں کہ مدینے کی ایک تہائی کھجوریں انہیں دے کے انہیں منا لیا جائے تاکہ دشمن کی سفید ٹوٹ جائیں تو حملہ کم ہو جائے، میں یہ چاہتا ہوں تمہاری کیا رائے، 7 دن معاذ اور 7 دن عبادہ نے کہا اے اللہ کے رسول یہ اللہ کا حکم ہے، اگر اللہ کا حکم ہے تو ہم کچھ نہیں کر سکتے اور اگر آپ کا حکم ہے تو بھی ہم کچھ نہیں کر سکتے، لیکن اگر آپ ہماری وجہ سے ان سے معاہدہ کر رہے ہیں اور مدینے کی ایک تہائی کھجور انہیں دینا چاہتے ہیں تو آپ سن لیجئے اے اللہ کے رسول جب ہم جاہلیت پر تھے، جب ہم کفر پر تھے، جب آپ جیسا رہبر بھی ہمیں نہ ملا تھا، جب آپ جیسا رسول ہمارے پاس نہیں تھا تو ہم انہیں کچھ نہیں دے سکتے تھے، ہم نے انہیں آج تک ایک دانا نہیں دیا ہے، آج تو ہم حق پر ہیں، آج تو ہم دین اسلام پر ہیں، آج تو آپ کی رہبری میں ہیں، ہم انہیں کہہ دیں تھے کہ مدینے کی کھجوریں تو دور کچھ بھی آپ نہیں دے سکتے، ہم انہیں دے سکتے ہیں تو صرف تلوار کے نوکے دے سکتے ہیں، یہ کہہ کر کاشناس نے آپ کے ہاتھ سے پرکھا لیا اور اسے پھاڑ کے ٹکڑے کر دیا اور کہا کہ اللہ کے رسول ہماری طرف سے آپ بالکل مطمئن رہیے، ہم تو آپ کے ساتھ رہیں گے، خندق میں کھوڑتے کھوڑتے چور ہوئے نارا کرا تو نارا تھا نحن الذین بایعوا محمدا علی الجہاد مع بقینا ابدا، ہم نے آپ کے ہاتھ پر بیعت کی ہے، خدا کی قسم جب تک جان میں جان رہے گی، جب تک جسم میں ہر کا خون کے دوڑنے کی باقی رہے گی، ہم دشمنوں سے مقابلہ کرتے رہیں گے، ہم اسی طرح لوٹتے رہیں گے اور آپ کے دشمن کے ساتھ کھٹے کرتے رہیں گے، آپ گھبرائیے مت،
ایسی محبت دکھائی انہوں نے جن کے بعد ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ ان کے بیٹے ان کا نام عبدالرحمن ہے انہوں نے کہا بجان کئی مرتبہ آپ میری تلوار کے صدمے آئے لیکن میں نے بات سمجھ کے آپ کو چھوڑ دیا. حضرت ابو بکر صدیق نے کہا مجھے جنگ کے دوران میری نظر تجھ پہ نہیں پڑی, اگر میری نظر تجھ پہ پڑ جاتی تو تو آج ان مسلوں سے واپس نہیں آتا, تیری لاش بھی ان پتھر کے ساتھ رکھ پڑی ہوتی. میں یہ سمجھ کے اپنا ہاتھ نہیں روکتا کہ تو میرا بیٹا ہے اور بیٹا ہونے کی وجہ سے تجھے چھوڑ دیتا. ہمارے نزدیک سے پیش رشتہ ہے اور وہ ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا رشتہ. ہمیں ان سے زیادہ کوئی محبوب نہیں ہے. یہ تقاضا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھ سے بھی کر رہے ہیں, آپ سے بھی کر رہے ہیں, ساری دنیا کے مسلمانوں سے کر رہے ہیں. جب نمبر آ جائے میری محبت کا اور دوسروں کی محبت کا تو میری محبت کا پڑنا چھوٹ جانا ہے. محبت نہیں ہوگی تو خالی اتباع سے کام نہیں چلے گا, اور خالی محبت ہوگی اتباع نہیں ہوگی تو اس سے بھی کام نہیں چلے گا. دو مثالیں آپ کو دیتا ہوں مختصر کر کے. ابو طالب ہے, حضور کہتے تھے کتنی محبت, کیسے پالا آپ کو, اپنے بچوں کو بھوکا چھوڑتے اور آپ کی پرورش کرتے, ایسا رحیم چچا مہربان چچا کہ جب کافروں نے وائی فائی کیا اور آپ کا پانی بند کر دیا, آپ کا چاروں طرف سے انکار کر لیا, تو آپ چچا نے کہا بھتیجے میری جگہ پڑی ہوئی ہے جس کو شیر ابی طالب کہا جاتا ہے, آؤ وہاں پر رہیں گے. ڈھائی سال تک اپنی جگہ میں اپنے بھتیجے کو رکھا, یہاں تک کہ ایک دن گھر کی آمیز لہجے میں جب کفار نے آ کر کہا اپنے بھتیجے کو سمجھا لو ورنہ ہم تلواریں پھونک دیں گے اور ہم تمہارے بھتیجے کو ختم کر دیں گے, اب تو سمجھانے کی بات تھی. لیکن جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا چچا آپ ہی آخری سہارا تھے جو میری پشت کے بعد بنے ہوئے تھے, اگر آپ نے یہ طے کر لیا ہے کہ آپ میرا ساتھ نہیں دیں گے تو آپ بھی ساتھ نہ دیں, مجھے اللہ تبارک وتعالیٰ کافی ہے. یہ کہہ کے رسول اللہ اٹھ کھڑے ہوئے تو آپ نے اپنے بھتیجے کو سینے سے لگا لیا اور کہا بھتیجے میں تیرے ساتھ ہوں, آپ کے ہوتے ہوئے عرب کے قریش کی کسی کی ہمت نہ تھی کہ وہ آپ پر ہاتھ ڈال دیتا. اور چچا کے انتقال کے بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر رخ کیا طائف کا, پھر کہتا ہو سکتا ہے طائف والے ایمان قبول کر لیں, لیکن یہ چچا اتنی محبت کرنے والا جس نے اپنی اولاد کی طرح پالا, جس نے سارے تیر اپنے سینے پر چڑھے, لیکن کلمہ طیبہ کے بغیر جب دنیا سے رخصت ہوا, آپ کے محبت میں کوئی کمی نہیں تھی لیکن آپ کی اتباع نہیں تھی, آپ جو نماز پڑھتے تھے وہ نماز نہیں پڑھی, آپ جو قرآن لائے تھے اس قرآن پر ایمان نہیں لایا, آپ نے جو کہا تھا کہ آپ میں تو جنت ہے اس کو نہیں مانا, تو خود چچا نے اپنے خود رسول اللہ نے اپنے چچا کو آپ کے اندر جہنم کے اندر آپ کی جوتیاں پہنے ہوئے دیکھا. خالی محبت تو کام نہیں آئی نا, محبت تو بہت تھی. کون پیش کر سکتا ہے اس کی محبت پر؟ اور دوسری طرف ایک نمونہ ہے عبداللہ بن اوبئی کا, ادھر محبت ہی محبت تھی اتباع نہ تھی, ادھر اتباع اتباع تھی محبت نہ تھی. پانچوں وقت کی نمازیں پڑھتا, جمعے کی بھی پڑھتا, مدینہ میں قربانی کے دنوں میں قربانی کرتا, عیدگاہ میں بھی چلا جاتا, جنگوں میں بھی گیا, لیکن آپ سے محبت نہ تھی تو 300 کو واپس لے کے چلا آیا. آپ سے بھی ملتا یہودیوں سے بھی دوستی کرتا, آپ سے بھی ملتا اور کفار قریش سے بھی رات کے اندھیرے میں ملتا, بنو قریظہ سے بھی دوستی تھی, آپ سے محبت نہ تھی. لیکن اس کے بعد یہ آرام تھا کہ مسجد نبوی میں اگلی صف میں نماز پڑھتا, غزوہ احد کا مشورہ ہو رہا ہے, مشورے میں بھی شریک تھا اور یہ کہہ رہا تھا کہ مدینے کے اندر رہ کے مقابلہ کیا جائے تو قدم قدم پر اتباع تو آپ کی چل رہی ہے, لیکن دل میں آپ کی محبت نہیں تھی, آپ کے خلاف سازشیں کرتا, آپ کے خلاف آپ کی مخبری کرتا, یہود و نصارا کو چاہا دیتا, دوستیاں ان سے کاٹ رہا تھا, دل ان سے لگائے ہوئے تھا. جب اس کی موت ہوئی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے
اپنے محبوب سے بھی کہہ دیا میرے محبوب تیرا استغفار اپنی جگہ، تیرا عبداللہ بن عبی کی نماز جنازہ پڑھا دینا اپنی جگہ، مگر اس کے دل میں چونکہ تیری محبت نہ تھی صرف ہماری اتباع اتباع تھی، لہٰذا یہ جہنم کی ڈاٹ اور جہنم کا ایندھن ہے اور جہنم کے بھی سب سے نچلے حصے میں جائے گا۔ کامیاب کون ہوں گے؟ جو محبت بھی کرتے ہوں اور اتباع اور اطاعت بھی کرتے ہیں، دونوں چیزیں ہوں، محبت بھی اعلیٰ درجے کی، اطاعت بھی اعلیٰ درجے کی۔ باقی تمام صحابہ کی زندگی آپ دیکھیں، آپ سے محبت بھی ہے، محبت کا یہ عالم کہ اگر آپ وضو کر رہے ہیں تو وضو کا پانی آپ کا وضو کا پانی اپنے چہرے پر مل لیتے ہیں، اگر آپ تھوکتے ہیں تو اپنے آپ کے تھوک کو اپنے جسم پہ مل لیتے ہیں، اگر آپ اپنے بال برسواتے ہیں تو ایک اس بال کو اٹھا کر احترام کے ساتھ رکھ لیتے ہیں۔ محبت کا یہ عالم ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت انتہا کر دی، اور اطاعت کا بھی یہ عالم کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس موقع پر جب بھی اپنے صحابہ کو آواز دی لبیک کہتے ہوئے آپ کے ساتھ چل پڑے، اگر آپ نے بدر میں آواز دی تو بدر میں پہنچے، احد میں پکارا تو احد میں گئے، اور احد میں زخموں کے بعد جب ابو سفیان واپس لوٹنا چاہتا تھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اب زخموں پہ مرہم مت رکھو، اپنے زخمی بھائیوں کو مت اٹھاؤ، ان لاشوں کو ابھی اسی طرح پڑا رہنے دو، اور اس دن دوبارہ لوٹ کر آنا چاہتا ہے، لہذا انہیں اونٹوں پر انہیں گھوڑوں پر سوار ہو اور چلنا ہے مکہ کی طرف تاکہ ابھی سفیان واپس نہیں آ جائے۔ لہذا چھ میل زخمی حالت میں صحابہ کرام نبی پاک اللہ علیہ وسلم کے ساتھ چل دیے۔ محبت سے یہ عالم ایک ایک حکم کو پورا کرنے کے لیے تڑپ رہے ہیں، بلک رہے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مقابلے پر مسیلمہ قذاف نے نبوت کا دعویٰ کیا۔ کون سی نبوت کا دعویٰ؟ جھوٹی نبوت کا دعویٰ، اس لیے کہ آپ نے فرما دیا انا خاتم النبی جی، میں خاتم النبی ہوں، لا نبی بعدی، میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا۔ آپ نے فرما دیا کہ میرے بعد تین جھوٹے پیدا ہوں گے، کلہم یدعی، ان میں کا ہر ایک دعویٰ کرے گا کہ وہ نبی ہے لیکن وہ جھوٹا ہوگا، وہ کذاب ہوگا۔ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مثال کے بعد ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کی قیادت میں آپ کی محبت کا حق کس طرح ادا کیا، معلوم ہے تاریخ کس طرح ادا کیا؟ صحابہ مریض رضی اللہ تعالیٰ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ کے بیٹے اور آپ کے بھائی اور اعظم صحابہ مسیلمہ قذاف سے مقابلے کے لیے نکلے اور اس کی قوم سے مقابلہ ہوا، حبیب الرحمن میں مقابلہ ہوا، کتنا کڑا مقابلہ، کتنا سنگین مقابلہ ہوا کہ 1200 صحابہ 1200 صحابہ جو قرآن کے حافظ تھے، جو دین کا علم رکھنے والے تھے، جو شریعت مطہرہ کے جاننے والے تھے، نبی کے صحابہ نبی کی عصمت پر ختم نبوت پر ڈٹے رہے، قربان ہوتے رہے، 1200 صحابہ نے شہادت کا جام پیا، اس کے بعد قلعے کے اندر داخل ہوئے، مسیلمہ قذاف کو ختم کر کے اور اس کی قوم کا خون بہا کر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا اظہار کیا۔ بول لے آج کی محبت اور ان کی محبت، آج بھی چھوٹے نبوت کے دعوے دار موجود ہیں، مرزا قادیانی اس کے بیٹے اس کے پوتے، اب آج محبت کا دعویٰ کرنے والے ان سے کس طرح پیش آ رہے ہیں؟ پوسٹر لگا دیا ہے تو ہو گئی ختم نبوت، پوسٹر لگا کے ہو گئی ختم نبوت، وہ دن دن وہ کھلے عام پھر رہا ہے، انہوں نے ایک تقریر کر لی، وہ کہہ رہے رسول کی محبت کا حق ادا ہو گیا، محبت کا حق ادا ہو گیا، ہوں تو میں ختم نبوت کا پاسبان، ہوں میں ختم نبوت کا داڑھی، پوری دنیا میں میں ختم نبوت کی تحریک چلا رہا ہوں، کیا تحریک چلا رہا ہے؟
اگر آج صحابہ روح زمین پر ہوتے اور ان کے چاہنے والوں کو اگر دوبارہ آنے کا موقع مل جاتا رب کعبہ کی قسم وہ برطانیہ کی طرف اور لندن کی طرف ٹور کرتے اور اپنے ٹینکوں اور اپنے گھوڑوں کو لے کر نکل جاتے اور برطانیہ حکومت سے یہ کہتے کہ ہمیں قرآن احمد قادیانی کا پوتا چاہیے مرزا طاہر چاہیے اور اس کے لیے چوری تیار ہے اس کے لیے پھانسی کا پھندا تیار ہے ہم صحیح حکومت کی ہیر سے ہیر بجا دیں گے اس طرح صحابہ نکلتے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت اور اطاعت کا حق ادا کرتے آج اطاعت اور محبت کے دعوے ہیں لیکن سب جھوٹے اور جھوٹے ہندوستان میں 30 کروڑ مسلمان رہتے ہیں ایک اندازے کے مطابق کم و زیادہ بھی ہو سکتے ہیں کتنی مرتبہ یہاں سلمان رشدی آیا ہے کتنی مرتبہ آیا اور کون ہے سلمان رشدی جس نے میرے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گفتگو کی ہے جس نے کہا ہے کہ قرآن اللہ کی کتاب نہیں دی سیٹنک ورسز اس نے کتاب لکھی ہے کہ یہ شیطانی آیات ہے یعنی وہ قرآن کو شیطانی آیات کہنے والا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرنے والا ہندوستان میں کبھی دہلی میں آتا ہے کبھی کلکتہ میں آتا ہے کبھی بنگلور میں آتا ہے بنا ویزے کے آتا ہے اسے گرین کارڈ ملا ہوا ہے اسے پوری دنیا میں کوئی ویزا کی ضرورت نہیں ہے وہ جہاں چاہے وہاں چلا جائے کہاں ہے آج ہمارے رسول کہاں ہے آج ہمارے رسول اور جو اللہ کے رسول سے اس پر محبت کا دعویٰ کرتے ہیں اگر اس پر محبت کا دعویٰ ہوتا تو حکومت ہند کو ہلا دیتے اور کم از کم کتنا بڑا اتحاد کا مظاہرہ تو کرتے کہ وہ ہمارے ملک میں داخل نہیں ہو سکتا وہ آیا چلا بھی گیا ایک طرف سجن دل کے لوگ ہیں ایک طرف آر ایس ایس کے لوگ ہیں کہ جو مقبول فدا حسین نے کچھ دیویوں کی شان میں گفتگو کی ان کی ننگی تصویریں بنا دی تو آر ایس ایس کے لوگوں نے شیو سینا نے یہ کہا کہ مقبول فدا حسین بھارت میں داخل نہیں ہو سکتا وہ مر گیا باہر ایڑیا بدل کے مر گیا ہندوستان نہیں آیا اس کی لاش مشکل ہوئی اور کہا کہ اس ملک میں داخل نہیں ہو سکتا محبت کے دعوے دار بتائیں تو صحیح محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا مودی کھائیں گے کل چاہے کیا کوئی مودی گھر آئیں گے کہاں محبت کے دعوے اللہ معاف فرمائے کہیں ہمارے دعوے ویسے تو نہیں جیسے کوفے والے کو حضرت حسین سے محبت کے دعوے تھے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ یزیدی فوجوں کے مقابلے پر کھڑے ہوئے چاہے یہ کوفہ کہاں تھے اگر یہ کوفہ اپنے ہاتھ حضرت حسین کے ہاتھ میں دے دیتے اور حضرت حسین کے مقابلے پر اگر اپنی تلواریں نیام سے نکال کر کھڑے ہو جاتے اگر اپنے سرکشوں کو کھمار لیتے اور اپنے تھالے اپنے ہاتھوں میں لیتے تو نبی کا نام تھا اللہ تبارک و تعالیٰ کی مشیت جو آسان مشیت ہے اپنی جگہ ہے اگر تاریخ کو یہ بتاتی کہ ایک کوفی نے جان دے دی کسی کوفی نے قربانی دے دی اور یہ کوفی بھی حضرت اللہ کے نوازے کے ساتھ شہید ہو گئے آگے نہیں بڑھا حضرت حسین کے جو ساتھی تھے ان کے گھرانے کے لوگ ان کے خاندان کے لوگ وہ 72 کے 72 ہاتھ خون میں کانپتے رہے سب نے آگے بڑھ کر حضرت حسین سے محبت کا ثبوت دیا حضرت حسین کا ایک تو آگے نہیں دیا پہلے خود کٹا جب 72 کے 72 کٹ گئے تو اس پر رہا حضرت حسین اکیلے رہے اس سے پتا چلتا ہے کہ انہوں نے حضرت حسین کے چاروں طرف اپنے جسموں پر رکھا تھا کہ حسین جب تک ہم رہیں گے تب تک دشمن تجھ پر نہیں پہنچ سکتا ہے پہلے 72 کٹے ان 72 کے کٹ جانے کے بعد حضرت حسین نے اپنی تلوار نکالی اور دشمنوں کا مقابلہ کرنا شروع کیا اور یہ کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ نبی کا نام تھا فاطمہ کا فاطمہ کے سر کا ٹکڑا حضرت علی حیدر کرام تاثر سلطار وہ تمہارے سامنے ہتھیار ڈالتے مقابلہ ہوگا مقابلہ رہے جب تک جسم میں جان نہیں جب تک خون کی بوندیں سلامت نہیں اس وقت تک مقابلہ ہوتا رہا اور بلاسر شہادت کا جام بھی لیا اور جب آپ کی ناک ختم ہوئی تڑپتی ہوئی تو اہل کوفہ آ گئے کہ ہائے حسین ہائے حسین ہائے حسین اور آج تک چل رہا چھوٹا بڑا دوست ہو گئے
سینے پہ ہاتھ مارنے کو سمجھنا ہے کہ ہم حسین سے محبت کرتے ہیں. کالے کپڑے پہن لیے اور سمجھتے ہیں کہ ہم حضرت حسین سے محبت کرتے ہیں. اگر محبت کرتے اہل کوفہ یزید کا تخت ہی جانا اتنے زیادہ کی کوئی بھی بس لڑائی کر دیتے اور اس گورنر کو تحت محنت کر دیتے جس نے آپ کے فضل کے لیے فوج کو روانہ کیا تھا. کم سے کم یہ تو بتاتی کوفہ اور بصرہ کے لوگ جمع ہو جاتے. مگر یہ محبت کہاں تھی؟ اپنے بچوں سے محبت تھی، اپنی اولاد سے محبت تھی، اپنی جان سے محبت تھی، اپنے مان سے محبت تھی، اپنی بیویوں سے محبت تھی، حضرت حسین سے محبت نہ تھی. جھوٹی محبت کے دعوے دار اس وقت لے کے آج تک جھوٹی محبت کے دعوے کر رہے ہیں. عورتیں سینہ پیٹ رہی ہیں اپنے بچوں کے خنجر مار کر اور یہ کہتے ہیں کہ حضرت حسین سے محبت کرتے ہیں. یہ نہیں کرتے محبت حضرت حسین سے محبت کرتے ہیں. عراق کے پہلے سنت لال جماعت صدام حسین سے لے کر ابو بکر زرداری تک، شیخ عمر صفداری سے لے کر آج شیخ ابو بکر صفداری تک یہ محبت کرتے ہیں. جنہوں نے امریکہ سے یہ کہا کہ ہم اہل کوفہ نہیں ہیں، ہم اہل صفدان ہیں، یہی کتاب الٹ کر کے رکھیں گے. ہم حضرت حسین کے چاہنے والے ہیں اور جب تک ہم زندہ رہیں گے اس سے مقابلہ کرتے رہیں گے. ابو غریب میں گئے، ہمت نہیں ہاری، مقابلہ کرتے رہے، ہمت نہیں ہاری، یہاں تک کہ امریکہ واپس لوٹا. ابو مطلب زرداری کیسا خوبصورت نوجوان رب کعبہ کی قسم، اگر وہ نکل جاتا تو زمین نکل جاتی، آسمان سلامی دیتا. اگر نکل جاتا تو دنیا کے راستے اپنے آبرو میں اس پر بھی چھاوڑ کر دیتی اور اس کے راہ رکھتی. لیکن وہ کڑا ہوا، اس نے کہا اللہ کے دین کو قائم کرتے رہیں گے اور حضرت حسین کے راہ پر چل کر رہیں گے. شہادت کا چانس دیا، آج قبر میں اسے بتا دیا گیا ہوگا کہ تیرا قافلہ زندہ ہے، تو جس مشن سے چھوڑ کر آیا تھا وہ مشن زندہ ہے. اور الحمدللہ آج عراق کی سرزمین پر اہل سنت اور جماعت نے اسلامی نظام اور اسلامی قیامت کو قیام کر دیا. یہ ہے محبت کرنے والے، سینہ پیٹنے والے قلبی یہودیوں کے ایجنٹ تھے اور آج بھی ایجنٹ ہیں. لیکن وقت آ گیا ہے، نہ یہودی بچیں گے نہ یہودیوں کے ایجنٹ بچیں گے. فیصلہ ہو گیا اللہ تبارک و تعالیٰ کے طرف سے، نہیں بچ پائیں گے. اب راہ حق اللہ تبارک و تعالیٰ نے کھول دی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب آتا ہے اس کے بادیوں پر، کوئی نہیں بچ پائے گا. بالکل لکیر کھینچ گئی ہے دوستو. زیرو محبت کے دعوے کرنے والے، اس بات پہ ہم اپنے آپ کو جھجھوڑ کر پوچھ کر دیکھیں، پوچھے تو صحیح ہم، کیوں نہیں پوچھتے ہم کہ ہمیں کتنی محبت ہے؟ چلو سلمان مسجد کو مرد ہے، اس سے ڈر لگتا ہوگا، اس سے دل گھبراتا ہوگا، اس کی پشت پر برطانیہ کھڑا ہے. وہ تسلیمہ نسرین جو بنگلہ دیش کی ہے، وہ اس ملک میں رہی، دلی میں رہ کر گئی، کتنی مرتبہ دلی میں وہ رہی، اس سے ذرا کچھ کہا کسی نے؟ ورنہ سب ملت کے پاسدار ہیں، سب عاشقان رسول ہیں، سب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ٹھیکیداریاں کرتے ہیں. یہ حکومتوں سے گفتگو ہوتی ہے، وزیر اعظم تک ملاقاتیں ہوتی ہیں. آج تک یہ کیوں نہیں لکھوا لیا کہ یہ کمینی عورت جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر الزامات لگائے ہیں، جو محمد رسول اللہ کی شان میں گستاخی کرتی ہے، جس سے بنگلہ دیش سے جلا وطن کر دیا گیا ہے، اس ملک میں کیوں آتی ہے؟ 30 کروڑ مسلمانوں کا یہ دل کیوں دکھاتی ہے؟ مگر کسی کو رسول اللہ سے محبت نہیں ہے، محبت ہے اپنے جھول سے. وزیر اعظم کے پاس جائیں گے، جناب کچھ ایڈ ویڈ ہے، کچھ گرانٹ ہے؟ ہاں ہے. آزاد ایجوکیشنل جو ادارہ ہے، آزاد فاؤنڈیشن، اس کی طرف سے آپ کو 30 لاکھ دے دی جائے گا. تکلیف نہیں ہے، مجھے بس کچھ نہیں کہوں. یہ ہے محبت. قیامت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کریں گے ان نوجوانوں کو جنہوں نے محبت کا حق ادا کیا ہے. اس وقت ہم بھی کھڑے ہوں گے، تم نے کیا قربانی پیش کی ہے؟ جب دین اسلام اجڑ رہا تھا اور جب دین اسلام کی پتیاں کوڑا رہی تھیں،
جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں کھلے عام گفتگو ہو رہی تھی، آپ کی گفتگو پر مبنی فلمیں بنائی جا رہی تھی، آپ کے کارٹون اور باقی بنائے جا رہے تھے، تو اس وقت یہ عرب کے شاہ، یہ امارات، اردن اور جارڈن اور سعودی اور مصر کہاں کہاں کے اس سب کے سر یہودیوں کے تلوے چاٹ رہے تھے، ان کی چھٹیوں پر پانی کر رہے تھے اور بھوکی نظروں سے ان کی بچیوں کی آبرو لوٹنے کے لیے اپنے ایمان کا سودا کر رہے تھے، شرابیں ان کے ساتھ پی رہے تھے، ان کی باہوں میں پانی ڈال کر یہ ناچ رہے تھے، اور رسول اللہ کی سنت تلوار جیسی سنت کو باپ بابا کو دے کر گونی ریا اور خشک کو دے کر یہ رسول اللہ کی سنت کی توہین کر رہے تھے، ایک طرف یہ ہو رہا تھا اور دوسری طرف یہ اسلام اور ایمان کے دعوے کر رہے تھے، انہیں اتنی بھی غیرت نہیں تھی کہ یہ ان کی چیزوں کا بائیکاٹ کر دیتے، انہیں اتنی بھی غیرت نہیں تھی کہ اپنی عدالت میں ان پر مقدمہ کراتے، آج امریکہ اپنی عدالت میں لائبارہ ملکوں پر مقدمہ کراتا ہے، اس نے کتنے لوگ مصر سے مانگے ہیں اور اپنی جیل میں لے گیا، کتنے پاکستان سے مانگے ہیں اور اپنی جیل میں لے گیا، کتنے جوہر سے مانگے ہیں اور اپنی جیل میں لے گیا، دنیا بھر میں وہ کہتا ہے یہ ہمارا دشمن ہے، ہم اس پر امریکہ میں مقدمہ چلائیں گے، بھیج بھی کو لے گیا کہ ہم اس پر مقدمہ چلائیں گے، یہ مسلمان کہاں تھے، یہ محبت کے دعوے دار کہاں تھے، جو آگے بڑھ کر یہ کہتے یہ ایک سو باون کروڑ مسلمانوں کا مجرم ہے، یہ 55 ملکوں کا مجرم ہے، ہم اس کے خلاف اپنی عدالت میں مقدمہ چلائیں گے، اور جب مقدمہ ثابت ہو جائے گا تو اسے ہم دوری پر چڑھائیں گے، تب ثابت ہوتا کہ یہ رسول اللہ سے محبت، محبت سے مرنے کی ضرورت چالو ہے، دسترخوان پر نہ ہو ماتھے پہ شکن پڑ جائے گی، کیا اور پھر کیسی دلیلیں دی جائیں گی، کتاب ہمارا مرضی سے بڑا جوڑ ہے، کیونکہ بچپن میں ہمیں استاد مرغا بناتے تھے تو ہم بہت مرغا بنے ہیں، اپنی مرضی سے محبت ہو رہی ہے، کیا کیا دلیلیں پیشی آتی ہیں کہ میم سے مسجد، میم سے مسجد، میم سے محمد، میم سے مولوی، میم سے مولانا، لہٰذا میم سے مرغا سب پوچھے گی، میم سے آپ سب لوگ مسکراتے ہنستے ہیں، سبحان اللہ، حضرت نے کیا دلیل پیش کی ہے، سب کچھ میم سے ہے، تو میم سے تو میت بھی ہے، میم سے مردہ بھی ہے، میم سے مودی بھی ہے، کیا دلیل ہے، عوام الناس بیچارے سوچتے واہ واہ کیا کیا بچہ کہ ٹھیک ہے، کوئی بغیر مودی کے نہیں چلی، جس سے محبت ہے اس کے دلائل پیش کیے جا رہے ہیں، نہ جانے کیا سے کیا بتایا جا رہا ہے، جسے محبت ہوگی وہ توڑے گا، جسے محبت ہوگی وہ قربانیاں دے گا، محبت کی لیبیا کے لوگوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فلم بننے کے بعد ایران کی امبیسی میں گئے، 6 بجے کی ٹیم لگی ہوئی تھی، پورا حفاظت دل پر کھڑا ہوا تھا، اندر پہنچے تصویر کو اندر سے نکال کر لائے اور پھر اس کو ختم کر کے اور اس کو موت کے منہ میں بھیج کر پھر امریکہ کو پیغام دیا، یہ مت سمجھنا کہ امت مت ہو گئی ہے، رسول اللہ کے امتیوں میں سب نے ایمان کا سودا کر لیا ہے، حکمر تمہارے غلام ہو سکتے ہیں لیکن محمد رسول اللہ کے غلام نہ تمہاری طاقت سے ڈرتے ہیں، نہ تمہاری قوت سے ڈرتے ہیں، نہ تمہاری حیبت سے ڈرتے ہیں، اگر آئندہ اس فلم کو یوٹیوب سے نہیں ہٹایا تو یاد رکھنا پھر تیری کوئی عمر نہیں بچی، جب یہ واقعہ پیش آیا تو خدا کو گرفتار کر لیا اور آج وہ جیل میں، پچھلے سال بھی میں نے ان چیزوں کا ذکر کیا تھا اور آج پھر دوبارہ اس ذکر کر رہا ہوں، آپ کی اس طرح بات کو بھلاؤ، رسول اللہ میرے بھی ہیں اور آپ کے بھی ہیں، کون سے مطلب کا مسلمان ہے جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اختلاف رکھتا ہو، کسی کا اختلاف مولانا احمد رضا سے
سے ہو سکتا ہے تو کسی کا مانا اشرفی خانگی سے ہو سکتا ہے، کسی کا اختلاف مانا مدودی سے ہو سکتا ہے، کسی کا اختلاف صدر الدین اسلامی سے ہو سکتا ہے، کسی کا رامپور کی یوسف اسلامی سے ہو سکتا ہے، کسی کا اختلاف آبی ثناء اللہ امرتسری سے ہو سکتا ہے، یہ اختلافات الگ ہے، لیکن آپ کوئی فرقہ بتائے سب کو دعویٰ ہے میں محمد رسول اللہ کا چاہنے والا ہوں، میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والا ہوں، اگر کوئی انگوٹھے چوم رہا ہے تو کیوں چومتا ہے انگوٹھے، اسی لیے تو چومتا ہے کہ میں محمد سے محبت کرتا ہوں، میں ان کی محبت میں انگوٹھے چوم رہا ہوں، لہذا میں ان سے محبت کر رہا ہوں، یہ حیا الصلاۃ پہ کیوں کھڑا ہوتا ہے، اس لیے کھڑا ہو رہا ہے کہ وہ مجھے بتایا گیا ہے کہ حیا الصلاۃ پہ کھڑا ہونا سنت ہے، اور وہ حیا الصلاۃ پہ کھڑا یوں نہیں ہو رہا ہے کہ میاں یہ مستحب اور آداب میں سے ہے، یہ ضروری نہیں ہے کہ ہمیشہ جو ہے حیا الصلاۃ پر ہی کھڑے ہو، پہلے کھڑے ہو جاؤ یا کبھی بعد میں کھڑے ہو جاؤ، امام کو کہتے دیکھو تو بھارت میں کھڑے ہو جاؤ، وہ ناف پہ ہاتھ کیوں مار رہا ہے کہ رسول اللہ نے ناف پہ ہاتھ مارے ہے، وہ سینے پہ ہاتھ اس لیے مار رہا ہے کہ میں نے جو حدیث پڑھی ہے اس میں حضور نے سینے پہ ہاتھ مارے ہے، یہ ہاتھ کیوں اٹھا رہا ہے رکوع میں جاتے ہوئے کہ رسول اللہ نے ہاتھ اٹھائے ہیں، وہ کہہ رہا ہے میں ہاتھ اس لیے نہیں اٹھایا کہ رسول اللہ نے آخر میں ہاتھ اٹھانا چھوڑ دیے تھے، شروع میں ہاتھ اٹھاتے تھے، یہ کہہ رہا ہے کہ میں زور سے آمین کہوں گا اس لیے کہ رسول اللہ نے زور سے آمین کہی ہے، یہ کہہ رہا ہے میں چپ کے آمین کہوں گا رسول اللہ نے چپ کے بھی آمین کہی ہے، یہ تین متا اکٹھے پڑھتا ہے اس لیے کہ رسول اللہ نے تین متا اکٹھے پڑھے ہیں، وہ کہتا ہے کہ نہیں رسول اللہ نے دو متا الگ پڑھے ہیں اور ایک متا الگ پڑھا ہے، لہٰذا میں تو دو رکعت ایک ساتھ پڑھوں گا اور ایک رکعت الگ پڑھوں گا، یہ اختلافات یہ سب کس بنیاد پر ہے، رسول اللہ جی کی تو بنیاد پر ہے کہ رسول اللہ سے یہ ثابت ہے، اس نے اس طرح کہہ دیا، امام شافعی نے حدیث پڑھی انہوں نے وہ بیان کر دی، امام مالک نے حدیث پڑھی اپنے انداز سے اجتہاد کیا اس طرح بیان کر دیا، امام حنیفہ نے اس طرح بیان کر دیا، امام مالک نے حدیث اپنے سامنے رکھی اس طرح مسئلہ بیان کر دیا، کچھ لوگوں نے کہا نیا نہ ہم امام شافعی کو مانتے نہ امام مالک کو دیکھیں، ہم تو ڈائریکٹ حدیث پڑھیں گے اور ڈائریکٹ حدیث پہ عمل کریں گے، ہم سلفی ہیں تو تمہارا بھی دعویٰ سلفیت کا ہے، رسول اللہ سے محبت کا دعویٰ ہے، اب سب کے سب کہاں جا رہے ہیں رسول اللہ ہی کی طرف، لیکن آج رسول اللہ کے شہر میں رسول اللہ کے آپ کے وطن میں جزیرہ عرب میں یہودیوں کی فوجیں موجود ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جس نے مبارک کے آس پاس صحابہ کے جسموں پر ان کے چین توڑ رہے ہیں، وہاں یہودیوں کی ننگی عورتیں ہیں، وہاں شراب پی جا رہی ہے، وہاں شراب بیچی جا رہی ہے، وہاں خنزیر کاٹا جا رہا ہے، مسجد اقصی کے قبضے میں ہے، اسے رسول اللہ سے محبت کے نام لال وہاں سے نکالنے کے لیے جس کو جو ہے کیوں نہیں کرتے، اور جو جس کو جو ہے کر رہے ہیں ان سے محبت کیوں نہیں کرتے، رسول اللہ سے محبت کیا ہوگا، محبت ہوئی اس سے اگر حق کہہ دوں گا تو معاملہ خراب ہو جائے، رسول اللہ سے محبت کرنے والے تو آج ان کے شام میں جمع ہیں، سیف اللہ کی شانی اپنے چھوٹے بچوں کو چھوڑ کر شہید ہو گیا، شیشان کے لوگ، فرانس کے لوگ، عرب کے لوگ، اور رسول اللہ سے محبت کرنے والے اب جمع ہو چکے ہیں، مسجد نبوی کا امام وہاں پہنچ چکا ہے، جو حالات میں خطبہ دیتا ہے کہ اس کا بیٹا وہاں پہنچ چکا ہے، جنہیں محبت ہے رسول اللہ سے، جب انہیں رسول اللہ کی حدیث پتہ چلی، آقا کی حدیث معلوم ہوئی، آقا نے فرمایا اے اہل شام تمہیں برکت ہو، اہل شام مبارک ہو، اہل شام تمہیں مبارک ہو، اہل شام کے لیے خیر ہو، آقا نے پوچھا کیوں، آپ نے فرمایا کہ کے شام پر فرشتے خیر و برکت کے فرشتے اپنے سر بچھائے ہوئے، آپ نے فرمایا کہ جب دنیا میں فتنہ اور فساد ہوگا تو ایمان مضبوط ملک شام میں ہوگا، لہذا آج ملک شام کا رخ کر لیا، 70 سال کے پور ہونے رخ کیا، جب مجھ سے پوچھا گیا کہ تم یہاں کیوں آئے ہو، کہا ان پھرو سپاہوں میں سپاہا، قرآن کا حکم تھا کہ ہلکے ہو یا بھاری، بوڑھے ہو یا جوان، بیمار ہو یا صحت مند، کمزور ہو یا طاقتور، مقروض ہو یا غیر مقروض، نکلو اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں، تو آج ملک شام کے اندر میں آیا ہوں، وہ تو
پڑھ چکے وہاں جا چکے کہ انہیں یہ پتہ چلا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے لا تزال طائفت من امتی میری امت کی ایک جماعت حق کے لیے اللہ کی رہے گی اور وہ مقبول کامیاب بھی ہوگی اور وہ غالب بھی ہوگی اور آپ نے فرمایا کہ وہ ملک شام میں ہوگی کہ ملک شام میں پہنچ گئے ملک شام میں جب آپ نے فرمایا کہ جن کے دین مسلمانوں کا خیمہ ربوتا میں ہوگا آج یہ ربوتا میں جمع ہے یہ ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والے عرب کے وہ شہزادے تھے عرب کے وہ نوجوان تھے عرب کے وہ شہزادے تھے جنہوں نے مخملی بستر چھوڑے جنہوں نے ایئر کنڈیشن کی گاڑیاں چھوڑی وہ چاہتے تو فائیو اسٹار ہوٹلوں میں ایجنسیاں کرتے اگر وہ چاہتے تو فلمی ہیروئنوں کے ساتھ اپنی راتیں گزارتے اگر وہ چاہتے تو دنیا کو خرید لیتے لیکن انہوں نے رات کے اندھیروں میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے معاہدے کیے رات کی تنہائیوں میں اپنی جانوں کے سودے کیے رات کی تنہائیوں میں انہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے ایگریمنٹ دیے اور نکل کھڑے ہوئے اور امریکہ سے یہ کہہ دیا امریکہ سن ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی پسند ہے تو امن و سکون سے نہیں رہے گا تو چین اور اطمینان سے نہیں بیٹھے گا جب تک فلسطین میں امن قائم نہیں ہوتا جب تک فلسطین میں اطمینان قائم نہیں ہوتا جب تک تیرے کس سپاہی کو وہاں سے واپس نہیں لے جاتے ہم تجھے چیلنج کرتے ہیں اپنی فوجوں کو واپس بھیجا ہم تجھے دعوت دیتے ہیں اور دعوت کا سیدھا انجام دے دیا کون کہتا ہے کہ اہل حق اور قادیان اسلام بہروں کو دعوت نہیں دیتے ویڈیو اور میسج اور انٹرنیٹ پر دعوت دے دی انہوں نے میسج بھیج دیا اگر اس کے بعد میں تو ہوش دینا کو نہیں لیتا تو پھر فکر مت کرنا کہ کہے کہ ٹریڈ سینٹر کا کیا ہوا اور پینٹاگون کا کیا ہوا اور وائٹ ہاؤس کا کیا ہوا پھر مت کہنا ایک ہم ہیں آپ نے ہمیں سپنا سوچا پجامہ پہنتے ہوئے دیکھا تو آپ کا ماتھا کھلا دیا یہ کہاں سے آ گیا تو بھی اور ہم نے آپ کو ذرا ظلم ستاروں کی ٹوپی لگائے ہوئے دیکھا تو ہم نے آپ کو جانا یہ کافی کہاں سے آ گیا یہ تو چل رہا ہے جو اصلی کافر ہے وہ ہمیں نظر نہیں آتا جو رسول اللہ کے غلام ہیں انہیں کافر بنا رہے آج پورے زمین پر جنہوں نے حق کا پرچم تھاما ہوا ہے جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی شریعت کو زمین پہ نافذ کیا ہوا ہے ان کے خلاف فتوے دیے جا رہے ہیں کہ یہ خارجی ہیں تکفیری ہیں اور یہ فتوے کون دے رہے ہیں یہ محمد رسول اللہ کے غلام ہوں گے یہ ایجنٹ ہیں جن کی صرف دنیا ہے جن کے پاس ویزے ہیں جن کے پاس ٹکٹ ہے جن کے پاس سال ہزار ہوٹلوں میں ٹھہرنے کے لیے کارڈ ہے وہ کہہ رہے ہیں یہ قاضی ہیں یہ تکفیری ہیں اور وہ اس طرف یہ کہہ رہے ہیں کہ جب حکمرانوں نے رسول اللہ سے بغاوت کر دی اور جب حکمرانوں نے یہود و نصارا سے دوستی کی اور جب پوری دنیا پر تاغوت مسلط ہو گئے یہود و نصارا کے ایجنٹ مسلط ہو گئے تو ہم نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے معاہدے کر کے اپنی جانوں کا سودا کیا اور ہم نے بتایا کہ دین اسلام کبھی کمزور نہیں ہوگا اسے اگر طاقت پر سہارا نہیں دیں گے تو کمزور سہارا دیں گے ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کر کے نکلے ہیں ہم نے ثابت کیا ہے کہ ہمیں ہماری عورت سے ہمیں ہماری بیویوں سے ہمیں ہمارے بچوں سے زیادہ محبوب اللہ تبارک و تعالیٰ کا دین اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دین ہے اس کے لیے ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہے یہ تابوت کیا ہے ہماری قوم کا ہو اور یہ تابوت کیا ہے کوئی اور ہو ہمیں اس میں کوئی فرق نہیں ہے عزیز اور دوستوں ساتھیوں میں نے قرآن کی تین آیتیں پڑھی تھی اور چاہتا تو یہ تھا کہ اس کی روشنی میں کتاب کے سامنے کہوں لیکن اللہ چاہتا تھا کہ یہی باتیں کی جائیں کہا اچھا اللہ تبارک و تعالیٰ ہم یہ باتیں کیوں کر رہے ہیں رسول اللہ کی دنیا سے آپ نے فرمایا المرء مع من احب جو جس سے محبت کرتا ہے وہ قیامت میں اسی کے ساتھ ہوں اب دیکھ لیں ہم دل کو ٹٹول کر کس سے محبت کرتے ہیں ہم اگر حضرت حسین سے محبت کرتے ہیں
تو حضرت حسین کے ساتھ ہوں گے، اگر حضرت حمزہ سے محبت کرتے ہیں تو حضرت حمزہ کے ساتھ ہوں گے، اگر ہم یزید سے محبت کرتے ہیں تو یزید کے ساتھ ہوں گے۔ سیدھی سی بات ہے، اب بتائیے حضرت حسین اپنے نانا کے پاس ہوں گے یا یزید ان کے نانا کے پاس ہوگا؟ خدا پر نظر لگا لیجیے، تو جو جس سے محبت کرتا ہے وہ اسی کے ساتھ ہوگا۔ ہماری سعودی کے اس کے عبداللہ سے یا نائب سے یا شاپید سے کوئی لڑائی نہیں ہے، لیکن جب اب ہم نے دیکھ لیا اپنے نظروں سے کہ یہ وہ غدار اور کمینے ہیں جو یہود و نصارا سے دوستی کر رہے ہیں، جنہوں نے پوری امت کا پیٹرول یہود و نصارا کو دے دیا ہے، جو ان کے ہوائی جہازوں میں بھرا جاتا ہے، جو ان کے ڈرون طیاروں میں بھرا جاتا ہے، اور وہ ڈرون طیارے یمن میں گرتے ہیں، کس پر گرتے ہیں؟ عدن ابین میں گرتے ہیں۔ ہاں ہاں، وہ عدن ابین جس کے بارے میں میرے آقا نے فرمایا کہ عدن ابین میں اسلام کے مددگار کھڑے ہوں گے، آج عدن ابین میں اسلام پسند کھڑے ہوئے ہیں۔ ان پر طیارے کہاں سے اڑ رہے ہیں؟ سعودی عرب سے اڑ رہے ہیں۔ لہذا ہماری نظر میں سعودی کا شیخ آئے یا سعودی کا شہزادہ آئے یا سعودی کا کوئی پاکو آئے، ہم اس کا استقبال نہیں کر سکتے۔ اس لیے نہیں کر سکتے کہ یہود و نصارا کے ایجنٹ ہیں، انہوں نے اسلامی حکومت مصر کی حکومت کو کل کل دہشت گرد تنظیم کرا دیا ہے، یہ اسلام کو پسند نہیں کر رہے، لہذا ہم ان کے چہروں پر تھوکتے ہیں، ہم ان سے نفرت کرتے ہیں، ہم اپنے قلم کی ایک پیاہی سے ان کی تائید نہیں کر سکتے۔ ہم تائید کریں گے ملک شام کے لوگوں کی، ہم تائید کریں گے عراق کے ان لوگوں کی، عدن ابین میں رہنے والے ان لوگوں کی جنہوں نے اسلام کا پرچم اٹھایا ہے۔ یہ وہ ڈاکو ہیں جو ہمارا تیل و خزانہ دشمنوں کو دے کر پوری دنیا میں مسلمانوں کا یہودیوں سے اور عیسائیوں سے قتل عام کر۔ اسلام میں پورا ایک شعبہ ہے، الملا والبرا، ملا کے معنی دوستی اور برا کے معنی بیزاری، اظہار براءت۔ کس سے دوستی، کس سے دشمنی، یہ پورا ایک شعبہ ہے۔ کس سے دوستی کریں؟ ایسا نہیں کہ جس سے چاہے دوستی کر لیں اور جس سے چاہے دشمنی کرے۔ قرآن کہتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اشارہ کر کے، محمد رسول اللہ والذین معہ اشداؤ علی الکفار رحماء بینہم، محمد اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول ہیں اور ان کے ساتھ رہنے والے اور ان کے جو صحابی ہیں، والذین معہ اشداؤ علی الکفار، وہ کافروں پر سخت ہیں، وہ اللہ کے دشمنوں پر انتہائی شدید ہے، رحماء بینہم، اور آپس میں بہت مہربان اور رحیم، ان سے دشمنی ان سے دوستی۔ عزت علی المؤمنین عزت علی الکافرین، مومنین کے لیے نہایت نرم اور خدا کے انکار کرنے والوں کے لیے نہایت سخت، لوہے سے زیادہ تھا، پہاڑوں کی چٹانوں سے زیادہ تھا۔ اگر یہ کیفیت ہمارے اندر پیدا ہوتی ہے کہ ہماری دوستی ہو اہل ایمان سے اور ہماری دشمنی ہو اللہ تبارک و تعالیٰ کے دشمنوں سے، تو ہم مسلمان کہلائیں گے، ورنہ نہیں۔ لیکن اب تو ہمارا الٹا ہو رہا ہے، جو مسلمانوں کے قاتل ہیں، جس نے مسلمانوں کے خون کی پرواہ نہیں کی اور بنا کیمپوں میں رہنے والوں کو یہ کہا، یہ کہہ دیا کہ یہ ان کے ساتھ کوئی ظلم و ستم نہیں ہوا ہے، اور کیمپوں کو جانے کا فیصلہ کیا، لیکن جب وہ آیا اسٹیج پر تو اس کے ساتھ ہاتھ میں ہاتھ ملا کر کہہ رہے ہیں، جا کو رکھے سائیاں مار سکے نہ کوئی۔ پوچھے گا اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے تمہارے لیے سورہ منتحنا میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، یا غالباً سورہ مجادلہ میں، اور سورہ منتحنا میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، تمہارے لیے نمونہ ہے زندگی ابراہیم علیہ السلام کی، جنہوں نے کہا انی بری منکم، میں تم سے بری ہوں۔ پہلے کس سے برات کا اعلان کیا؟ اپنے باپ سے برات کا اعلان کیا، اپنی قوم سے جو کافر تھی مشرک تھی اس سے برات کا اعلان کیا، میں تم سے بری ہوں۔ وہ ماں تعبدون من دون اللہ، اور جن کو تم پوچھتے ہو اللہ کو چھوڑ کر، ان سے بھی میں بری ہوں۔ تو بتوں سے پہلے برات کا اظہار نہیں کیا، پہلے بتوں کے پوچھنے والوں سے برات کا اظہار کیا۔ تم سے بری ہوں، تمہارا میرا کوئی لینا دینا نہیں،
اور خالی یہی نہیں جو برات کا اظہار کیا وہ بتا بہنا بہنا کون عداوا والبغضاء تمہارے اور میرے درمیان دشمنی ہے قائم ہو چکی ہے نفرت قائم ہو چکی ہے تم اور ہم دوست نہیں ہو سکتے اس لیے کہ اللہ تبارک وتعالیٰ نے اپنی کتاب میں کہہ دیا یا ایھا الذین آمنوا اے ایمان والو لا تتخذوا الیہود والنصارى اولیاء من دون المؤمنین یہود و نصارا کو دوست نہ بناؤ مؤمنین کو چھوڑ کر کبھی فرمایا کہ یہ آپس میں ایک دوسرے کے دوست ہیں اور کہیں اللہ تبارک وتعالیٰ نے کہا ومن یتولہ منکم فإنہ منہم تم میں سے جو ان سے دوستی کرے گا وہ یہی میں سے ہے لیکن ہماری تو کوئی کانفرنس ان کا ہاتھ پکڑے بغیر نہیں ہوتی یہ ہے محبت کے دعوے یہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کے دعوے دار اللہ تبارک تعالیٰ ان سے کام نہیں لے گا اظہار خراب کرنا پڑے گا ان سے الحب للہ والبغض للہ اللہ ہی کے لیے دوستی اور اللہ تبارک تعالیٰ ہی کے لیے دشمنی ہمیں کرنی ہوگی اور طاغوت کے مقابلے پر نکلنا ہوگا ومن یؤمن باللہ جو اللہ تبارک تعالیٰ پر ایمان لائے ومن یکفر بالطاغوت اور کفر اور طاغوت کا انکار کر خالی شیطان کا انکار نہیں ہے تاغوت کا انکار کرے اور تاغوت ہر وہ چیز کہلائے گی جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ اپنی بات ماننے کے لیے کسی انسان کو مجبور کرے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو چھوڑ کر میری بات مانو اللہ کا قانون چھوڑ کر میرا قانون مانو اللہ تبارک و تعالیٰ کا دستور چھوڑ کر میرا دستور مانو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب آ رہے تو آپ پر گزرنے والا قرآن ہمارے لیے قانون اور دستور کی حیثیت رکھتا ہے اس کے علاوہ اگر کسی اور دستور کو مانتے ہیں تو یہ تاغوت کی اطاعت اور تاغوت کی اتباع ہو جائے گی آج تو ہمیں پتہ ہی نہیں اللہ حفاظت فرمائے ہماری تو توحید کے خطرے میں باتیں باتیں تو چھوڑیے ہم میں ہر شخص موحد ہونے کا دعویٰ کر رہا ہے لیکن توحید ہی ہماری باقی رہ جائے تو سلامت ہے توحید کیا ہے اللہ تبارک وتعالیٰ کی کتاب اور اس کے قانون کو پوری زندگی کے اندر اتارنا اور پوری شریعت سے عمل کرنا آج یہ باتیں ہمیں نظر نہیں آتی جس وقت تاتاری آئے تھے اسلام کے مقابلے کے لیے تو تاتاریوں نے تاتاری بھی مسلمان تھے وہ کافر نہیں تھے وہ یہودی نہیں تھے وہ مجوسی نہیں تھے بلکہ چنگیز خان نے ایک کتاب لکھی تھی جس میں اس نے کچھ قانون قرآن سے لیے تھے کچھ قانون اس نے رومن لیے تھے کچھ قانون اس نے عیسائیوں کے لیے تھے اور کچھ اپنی مرضی سے لیے تھے اس نے یاسد نام کی کتاب لکھی تھی کہ کچھ میری اپنی رائے اس میں ہے اور کچھ یہودیوں کے اصول ہیں اور کچھ عیسائیوں کے ہیں اور کچھ مجوسیوں کے ہیں اس طرح اس نے قانون بنائی اسے اس نے یاسد کا نام دیا اس وقت مسلمان کھڑے ہو گئے اور کھڑے ہو کر اس نے یہ کہا کہ چنگیز خان کافر ہے ہلاکو خان کافر ہے اس نے قرآن کے مقابلے پر ایک نئی کتاب لکھی ہے اللہ کی کتاب کے مقابلے پر دوسری کتاب کو نافذ کرنا اس سے فیصلے کرانا یہ کفر ہے لہٰذا اس سے ایسے ہی جنگ ہوئی جس طرح کافروں سے جنگ ہوئی اور علامہ ابن تیمیہ نے یہ کہا ابن کثیر نے اپنی تفسیر میں لکھا ہے ابن تیمیہ نے یہ کہا سنو اگر تم مجھے بھی تاتاریوں کی فوج میں کھڑا ہوا دیکھ لو اور میرے سر پہ قرآن رکھتا ہو تو تم مجھے قتل کر دو آج تو ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا کہ کافر فوج کا ساتھ دینے والی مسلمان فوج بھی کافر رہی کے لیے رہی کتنا فرق آ گیا سڑسٹھ سالوں کی غلامی میں ورنہ جب ہندوستان میں بھی نہیں لڑی جا رہی تھی انگریزوں کے خلاف تو اس وقت کے مولوی اس وقت کے علماء اس وقت کے مسلمان جانتے تھے کہ کافر کی فوج میں جو بھرتی ہوا وہ حرام ہے اور جو مسلمانوں کو رکھا ہوا مارا گیا وہ مسلمانوں کے قبرستان میں دفن نہیں ہوئی یہ تو ابھی کی بات ہے 47 سے پہلے کی جب یہیں فتوے دیے گئے تھے یہیں پر انگریز سے مقابلہ یہاں کا مسلمان کر رہا تھا اور یہ کہا گیا تھا کہ انگریز کی فوج میں بھرتی ہو نہیں ہوا جائے گا اس لیے
کہ جب وہ اس کی غور میں بھرتی ہو جائے گا اور اس کے مقابلے پر مسلمان مقابلہ آرائی کر رہے ہیں تو لہذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو سامنے رکھتے ہوئے فیصلہ دیا گیا تھا یا رکھتے نہیں لہذا کہ مسلمان مسلمان باقی نہیں رہے گا اور اس فتوے پر علماء گرفتار کیے گئے تھے اس فتوے پر علماء کو پھانسی پر چڑھا دیا گیا تھا کہ اپنا فتویٰ واپس لے لو ان کو کافر قرار دیا گیا تھا اور اس کی دلیل کہاں چلی گئی تھی وہ آپ کو سنا رہا ہوں بدر میں جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مکے کے کافروں کا مقابلہ ہوا تو کچھ لوگ مکہ میں مسلمان تھے جیسے آج کافر ملکوں میں کچھ مسلمان رہتے ہیں اب جب ابو جہل نکلا تو اس نے ان کا مسلمانوں پہ زور دیا کہ میرے ساتھ چل اور وہ کیا رہتے تھے جبر کے سامنے رہنا ہے تو اس کی کہنا ہے چلو میرے ساتھ اور نہیں چلے تو پھر دیکھو لوں گا تمہیں اب کچھ مسلمانوں نے اپنے دل میں یہ سوچا کہ چلو ساتھ چلتے ہیں کرنا کچھ نہیں ہے صرف ساتھ چلیں گے بدر میں پہنچ گئے ادھر سے مسلمانوں کا لشکر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ تھا ادھر سے ابو جہل کافروں کا اور بیچ میں یہ مسلمان بھی اب ظاہر جب مسلمانوں کی طرف سے تیر چلیں گے تو بھیڑ میں کسی نہ کسی کو لگے گئی اس میں کافروں کو بھی لگے اور مسلمانوں کو بھی تیر گئی کہ مسلمان قتل ہو گئے قتل ہونے کے بعد صحابہ میں اختلاف ہوا ارے یہ تو ہمارے بھائی تھے یہ تو مسلمان تھے یہ تو فلاں اور فلاں ہمیں سے پہچانتا ہوں یہ مسلمان ہے اب یہ مسئلہ پیش آیا کہ جب یہ مسلمان ہے تو اسے دفن کیا جائے یا کیا کیا جائے ان کے سلسلے میں ابھی آپس میں اختلاف ہو رہا ہے اس نے کہا نہیں جب یہ دشمنوں کے ساتھ آئے تھے تو ان کا یہ انہی کے ساتھ ہے ان کا حکم وہی ہوگا کیونکہ اس کو قرآن اتر رہا تھا اور قانون بن رہا تھا اللہ تعالیٰ قیامت تک کے لیے قانون بنا رہا تھا قرآن کی شکل میں نبی موجود تھے آپ شریعت تیار کر رہے تھے لہذا قرآن اترا ان الذین تتوفاہم الملائکۃ ظالمی انفسہم وہ لوگ جو انہوں نے اپنی جانوں پر ظلم کیا تھا ہجرت نہ کر کے اور ان کافروں کے ساتھ جن میں آ کر جب فرشتے ان ظالموں کی روح نکال رہے تھے تو فرشتے ان سے پوچھ رہے تھے فیما کنتم تم کس حال میں تھے مکہ میں کیوں تھے اور آج یہاں کیسے آ گئے مسلمانوں کے مقابلے پر کیسے آئے تم فیما کنتم ان کا ایک ہی جواب تھا تم نہ مستضعفین فی الارض ہم کمزور تھے ہم کمزور تھے نہیں آتے تو مجھے مارتا نہیں آتے تو بڑا پیٹتا ستا تھا اس کے بیچ رہ رہے تھے یاد ہمیں آنا پڑا یہ اللہ تبارک تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ فرشتے ان سے پوچھ رہے تھے بیما تم تم تو ان کا جواب کیا تھا کہ ہم کمزور تھے ہم نہیں نکل سکتے تھے مدینہ کی طرف ہم مجبور تھے ہم ان کے سامنے ٹکا کا جواب نہیں دے سکتے تھے کہ تم جاؤ ہم نہیں جاتے ہماری مجبوری تھی اس کا مسئلہ تھا قوم اور وطن کا معاملہ تھا لہذا ہمیں آنا پڑا اللہ کے فرشتوں نے کہا ارم تکن عبد اللہ کی واقعہ تن پر تو حاضر فیہا مکہ میں رہنے کی ضرورت کیا تھی ان کے ساتھ آنے کی ضرورت کیا تھی اللہ کی زمین مدینہ تھی کہ نور کے چل جاتے ہجرت کر لیتے اگلا شکر سنیے جو قرآن کہتا ہے دل کہاں جائیں گے اولائی کا مقواہم جہنم ان کا ٹھکانہ جہنم ہے وہ ساحت مسیرہ اور وہ بہت برا ٹھکانہ ہے اب اندازہ لگاؤ مفسرین لکھتے ہیں کہ یہ وہ لوگ تھے جو صرف ابو جہل کے ساتھ گئے تھے جنہوں نے تیر نہیں چلائے تلوار نہیں چلائی بھالے نہیں پھینکے نیزا نہیں مارا اتا کے پتھر بھی اٹھا کر مسلم فوج کے نہیں مارا صرف ساتھ میں شریف تھے تو قرآن کہتا ہے اولائی کا ماوا ہو جہنم ان کا ٹھکانہ جہنم ہے قرآن نے تو صاف کہہ دیا اب میں اور آپ تعبیر کرتے رہیں گے نہیں نکلیں گے ایک نہ ایک دن وہ اللہ جانے میں اور آپ کو ہم سفارش کر سکتے ہیں اگر اللہ نے کہا نہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من کثر فہاد قومی فہو منہم جس نے جس قوم کی تعداد کو بڑھایا انہوں نے تعداد بھی بڑھائی تھی باقی کوئی عملی اقدام نہیں کیا تھا فہو منہم تو وہ انہی میں سے ہے لہذا مسلمانوں کی وہ فوج جو کافروں کی تعداد نہیں انہیں ایئرپورٹ دے رہی ہو ان کے ساتھ بن کن پیٹ دے
حملے کر رہی ہو، انہیں جاسوسی کر رہی ہو، اور ان کے ساتھ مل کے مسلمانوں پر حملے کر رہی ہو، اور جو شریعت کی بات کرتے ہو انہیں ہاتھ کو خون میں کروا رہی ہو، تو ذرا حساب رکھیے مسلمان رہ جائیں گے. لیکن ہاں سرکاری اور سرباری مولویوں کے نزدیک مسلمان نہیں، اعلیٰ درجے کے مستفی اور ولی کہلائے گا. وہ تو نہیں درباری اور سرکاری. آخری بات کہتے بات ختم کر رہا ہوں. سامنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت رکھی ہے، اپنی محبت کو ٹٹولا کر خدا را مسلمانوں سے محبت کی، ساری دنیا سے مسلمانوں سے نفرت کر رہے. بس میں مسلمان نظر آئے، گھروں پہ نظر آئے، ایئرپورٹ پہ نظر آئے، تو اس پہ بھی مت پڑھا کرو کہ تیرا مطلب کون بتا رہے. مطلب سے یہ بہت بات کی پیدا ہوا ہے نا، یہ مطلب تو بہت بات کی ہے. رسول اللہ کے دور میں تو کوئی مطلب نہیں تھا. مت پوچھا کرو تیرا مشرب کون سا ہے. مشرب جانتے ہو، مشرب کے بعد آتا ہے مشرب. مشرب کہتے ہیں پانی پینے کی جگہ کو. یہ صفات تھی بنی اسرائیل کی کہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ میں تمہیں پانی دیے دیتا ہوں، تو کہا 12 چشمے چاہیے، 12 خاندان ہیں، ہم نہ پی سکتے اس والے چشمے سے، 12 چشمے چاہیے. جب سمندر میں نکلنے لگے تو کہا موسیٰ علیہ السلام ایک رستہ نہیں چاہیے، حضرت یعقوب کے 12 اولادیں تھیں، لہذا 12 ہی رستے چاہیے، تو 12 منوارے ہم اس وقت رستے سے نہیں چاہیں گے. یہ ہمارے نبی کا پیغام ہے کہ ایک ہی پلیٹ میں ایک دسترخوان میں 12 نہیں 24 بھی کام کرتے. لیکن آپ کیا کہہ رہا، نہیں صاحب یہ تو عید کے مطلب کی مسجد ہے، سب یہ میرے مطلب کی مسجد ہے. اور بڑی بھڑکے بھڑکے نماز پڑھتا ہے بیچارا مسافر مسلمان کے، خدا نہ خواستہ کسی کی نظر نہ پڑ جائے مجھ پر. میں نے کلکتے میں پرسوں نماز پڑھی، میں ڈر رہا تھا خدا خیر کرے کوئی میرا بٹن وٹن کھلا ہوا نہ ہو، اور نہ کہیں مجھے اٹھا کے نہ کوئی کر دے، کہیں میری ٹوپی نہ دیکھ لے کہ ٹوپی کون سی والی ہے. وہاں نماز پڑھی تھا، اللہ کا شکر ہے کسی نے ایسا نہیں دیکھا. عام مسلمان کوئی مسلمان ہے، مگر ڈر لگ رہا تھا کہ ان کا امام نہ نکل آئے اور وہ یہ کہے کہ بھائی تم نے اس مسجد میں کیسے نماز پڑھ لی ہمارے یہاں. تو بیچارے ہر والا ڈر رہا ہے، بورڈ لگے ہوئے دیکھتا ہے کہ کون سی ہے، پہچانتا ہے. یعنی یہاں تک جب سے جب سے نماز پڑھتا کہ یہ ہے کون تھا، کس مسلک کی مسجد ہے. ارے مسجد تو اللہ تبارک تعالیٰ کی ہے. یعنی مسجدوں میں مسلمانوں کو داخل ہوتے ہوئے آج خوف تاری ہونے لگا ہے، ڈر تاری ہونے لگا ہے کہ اللہ رحم کرے بھی پتا نہیں کون سے والوں کی ہوگی اور کون سے والوں کی نہیں ہوگی. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کی اتفاق نہیں، یہ تو بنی اسرائیل کی برائیاں تھیں جو ایک ساتھ اکٹھا نہیں ہونا چاہتے تھے. آج اپنے دلوں کو ٹٹولیے اور آپس میں محبت کا ثبوت دیجیے اور محبت کیجیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے. ہمیں یتیموں سے محبت ہو، ساری دنیا کے یتیموں سے محبت ہو. مجھے بتاؤ آج سینٹرل ایشیا میں، جو سینٹرل ایشیا اور سینٹرل افریقہ میں مسلمانوں کے ساتھ اتنا ظلم ہوا ہے، اتنا قتل عام کیا گیا ہے کہ ان کی ٹانگیں کاٹ کر خون تک کھائی ہے اور اس کو تصویروں میں دکھایا گیا ہے کہ ہم مسلمانوں کا گوشت کھا رہے ہیں. دو نوجوانوں کو باندھ دیا ان کے ہاتھ اور پیر باندھ دیے اور سروں کو پتھروں سے کچلا جا رہا ہے. وہ سڑپ رہے ہیں، آج وہاں سراب سے مسلمان رہ گئے ہیں. مسجدوں میں مسجدیں گران ہیں جہاں اللہ اللہ کہا جاتا تھا، انگولا میں مسجدیں گرا دی گئی ہیں. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، ہم یہاں بیٹھ کر ہندوستان میں بھوکلیوں میں بھاگ بتاتے رہتے ہیں اور ایک دوسرے کو اپنے اسٹیج سے اڑاتے رہتے ہیں. ہر حدیث کے پاس بڑی لمبی زبان ہے، ہر حدیث کے پاس بڑا ان کا گلا ہے، اس بات پر بولتا ہے. اگر انگولیا کے مسلمانوں نے پوچھ لیا تم ہماری مدد کے لیے کیوں نہیں آئے، تم نے آواز کیوں نہیں اٹھائی، ہماری مسجدیں کھالی گئی، ہمیں تباہ کر دیا گیا، ہمارے بچے کم کر دیے گئے، ہماری عورتیں اٹھا کر کے لے جائی گئی، ان کے ساتھ بنا ڈسٹرب کیے گئے، اور تم اسی اس میں لگے ہوئے تھے کہ کس کا مسلک آنا ہے اور کس کا مسلک اگنا ہے اور کون سا کہاں پڑا ہوا ہے. ذرا سوچو تو صحیح مسلمانوں، اللہ عبادت فرمائے اس دن سے ہماری عبادت فرمائے جب ہمارا دشمن ہمارے ساتھ یہ کھیل کھیل رہا ہو. وہ یہ نہیں پوچھے گا کہ آپ کے مسلک کے ماننے والے نہیں پوچھے گا، وہ کہ اللہ کہتے ہو، محمد رسول اللہ کہتے ہو. یہ ابھی ہوا سینٹر ایشیا میں، اس میں افریقہ میں، برما میں ہوا، اور ان کا مطلب جا کے پوچھو گے یہ تو ہوگی تو مسلمان ہیں. کئی لاکھ والوں کے اندر بھی نہیں ہے، کیا ہے ان کا مطلب پوچھو گے؟ کیا فلسطین میں مسلمان نہیں ہے؟ کیا ان سے جا کے مطلب پوچھا جائے گا؟ کیا ان کے شام میں مسلمان نہیں ہیں؟ کیا ان کا مطلب پوچھا جائے گا؟
جنہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت نہیں ہے وہی یہ باتیں کر رہے ہیں کہ امت کا رخ صحیح طرف نہ ہو جائے, امت رونے نہ لگے, امت تڑپنے نہ لگے, امت پھڑکنے نہ لگے, امت کا رخ ادھر نہ ہو جائے. یہ زمین پہ اللہ کا نظام ٹوٹا پڑا ہے, کفریہ نظام میں زندگی گزر رہی ہے, شرکیہ نظام میں زندگی گزر رہی ہے. امیر المومنین مسلمانوں کے موجود نہیں ہے, یہ کتنا بڑا ظلم ہم کر رہے ہیں. رسول اللہ فرماتے ہیں کہ جس کی موت آئی اس حال میں مما تھا وہی تفریح ہی بیعت, اور اس کے گلے میں امیر المومنین کی بیعت نہیں ہے. ماں کا من تک جاہلیت, تو جاہلیت کی موت مرا, امت جاہلیت کی موت مر رہی ہے. بڑی بڑی چلے جا رہے ہیں کہ میاں موت مطلب کہتا ہے, روکو روکو بولو. امیر المومنین ہیں اور ہیں تو آپ نے بیعت کی ہے. اب اللہ کا فضل ہے کہ رات اور شام میں بیعت شروع ہوئی ہے. اب بیعت کا دور شروع ہوا ہے, وہ بیعت جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں لی جاتی تھی. آئیں گناہگار آنگوں نے خود لوگوں کو بیعت دیتے ہوئے میڈیا پر دیکھا ہے جو بیعت کر رہے ہیں. انا نبایعک علی دولت الاسلامیہ عراق اور شام علی المنصب والمغرب والعسر والیسر. اللہ جب سنے تو دل پھر اٹھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے کام لے رہا ہے جو مشربوں سے اوپر اٹھ کر, جو مشربوں سے اوپر اٹھ کر, جو اپنی جماعتوں سے اوپر اٹھ کر چند دیوانے اکٹھے ہو گئے ہیں. اب اصحاب احد کی طرح جس طرح وہ چند خاندانوں کے ساتھ لوگ اکٹھے ہوئے تھے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں غار میں پناہ دی تھی. اللہ نے ان کو نیند اور آرام مسلط کیا تھا, ان کی حفاظت کے لیے کتے کو بٹھا دیا تھا. 309 سال تک اللہ انہیں سناتا رہا. اور یہاں اسلامی انقلاب آیا, جب وہ لوٹ کر آئے ہیں تو پورا ملک اسلامی ہو چکا تھا. اللہ تبارک و تعالیٰ کو ان کی کوئی ضرورت نہیں ہے. جو امت کو امت سے ٹکرا رہے ہیں, جو امت کو لڑا رہے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے کام لے گا. 600 لوگ فرانس میں اسلام قبول کرتے ہیں تو ملک شام پہنچ جاتے ہیں. آج امریکہ کے سنگر یعنی گائک کلاکار, امریکہ کے ہیرو جو فلمی دنیا میں کام کرتے تھے, اسلام قبول کرتے ہیں تو ملک شام چلے جاتے ہیں. آج دنیا بھر کے لوگ وہاں پہنچ گئے ہیں. میں اور آپ اسی طرح لوٹتے رہیے, کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ کی نظروں سے بھی گر جائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے کام لے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے وعدہ کر لیا ہے, ورفعنا لک ذکرک, میرے محبوب ہم نے تیرا نام اونچا کر دیا ہے. رسول اللہ کا نام نیچا نہیں ہے. آج بھی اللہ کا اور رسول کا نام ساری دنیا میں اونچا ہو گیا اور ہو رہا ہے. ان شاء اللہ زندگی بخیر رہی اور اگلے سال 8,000 سے ملاقات ہوئی تو پھر اسلامی کچھ اور علاقے فتح ہوں گے اور خلافت کی راشدہ کے اور خلافت کا دور دیکھیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ان لوگوں سے محبت عطا فرمائے. اللہ نے مکہ میں کہہ دیا تھا تبت یدا ابی لہب, ابو لہب کے ہاتھ ٹوٹ گئے, ابو لہب کا زور ٹوٹ گیا وقت, اور وہ خود بھی پھیر گیا. ماں اگنا کب نہ اسے اس کا مال کام آیا, نہ اس کی کمائی یعنی اس کی اولادیں اس کے کام آئیں. ابو لہب کو اپنے بیٹوں پر ناز تھا, ابو لہب کو اپنے مال پر ناز تھا, ابو لہب کو اتوا چڑا اور آئیس اپنے دوست پر ناز تھا. یہ میرے اتحادی ہیں غریب بن مغیرہ جس کے باپ طائف تک پھیلے ہوئے تھے ان پہ ناز تھا. لیکن مکہ میں اس وقت جب رسول اللہ کے ساتھ چند ساتھی ہے, جب رسول اللہ کے ساتھ چند غلام ہے, جب آپ پر ایمان لانے والی چند بھانیاں ہیں, جب آپ کا اثر طائف میں بھی نہیں ہوا, اس وقت قرآن نے کہہ دیا تھا ابو لہب تیرے ہاتھ ٹوٹ گئے, ابو لہب تیرے دست بازو ٹوٹ گئے, اور ابو لہب تو بھی پھیر گیا, نہ تیرا مال کام آیا نہ تیری اولاد کام آئی. قرآن کا وعدہ سچا ہوا. ابو لہب کے ہاتھوں سے مراد تھا ابو لہب کے دوست, ابو لہب کے یار, وہ سوری وہ سوائی جو اس کا ساتھ دیتے تھے, جن پہ ناچ ہوا کرتا تھا. اللہ نے کہا پہلے وہ ٹوٹیں گے اور بعد میں ٹوٹ جائے گا. بدر سے جب 70 کے قتل ہونے کی خبر آئی کہ 70 ٹوٹ گئے, وہ 70 کی گرفتاری کی خبر آئی تو ابو لہب پھیل گیا اور اسے توڑ ہوا اور مر گیا. یہی بات اللہ تعالیٰ نے بتا دی ہے. تبت یدا, اس طرح سے کبھی پڑھی ہم نے؟ یہی کہہ دیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے آج کی بات طاقتوں سے
پہلے تیرے خوارج ٹوٹیں گے تیرے دوست و احباب ٹوٹیں گے پھر تو ٹوٹ جائے گا اور تیری طاقت ختم ہو جائے گی نہ تیری اولادیں کام آئیں گی نہ تیرا مال کام آئے گا آج دیکھ لو امریکہ کو آج دیکھ لو اسرائیل کو کوئی کام نہیں آ رہا آسٹریلیا بھاگ چکا ہے برطانیہ بھاگا سارے کے سارے ناٹو کے حکمران بھاگ گئے پاکستان کو اپنا اعلان بنایا تھا مشرف پہ دوستی گاٹی تھی لیکن وہ بھی ٹھہر گیا آج چوہوں کی طرح دل میں رہ رہا ہے عدالت میں جاتے ہوئے کترا رہا ہے یہ آج کا جنرل یہ سمجھتا تھا کہ میں جسے چاہوں مار ڈالوں کون ہے عبدالرشید کے ساتھ کون ہے عبدالعزیز کے ساتھ کون ہے ان معصوم بچیوں کے ساتھ میرے ساتھ تو لارڈ بہادر ہے میرے ساتھ تو دنیا کی طاقت ہے آج کہتا ہے اگر میں عدالت میں آیا تو مجھے معاف کیا جائے گا آج میں مر جاؤں گا میرا حشر اس محترمہ کی طرح ہوگا جو ماری گئی یہ کیوں ڈر رہا ہے یہ قدم قدم سے خوف زدہ کیوں ہے یہ تو جنرل ہے یہ تو ملک کو بچانے کے لیے سورما تھا یہ کوئی عام آدمی تو نہیں ہے یہ اللہ تبارک تعالیٰ کا وہ پیغام ہے جو اللہ نے اپنے محبوب کو دیا تھا کہ ابو لہب نہیں بچ پائے گا اس سے یا دوست بھی ختم ہوں گے وہ خود بھی ٹھہر جائے گا دنیا میں یہ حشر ہوگا اور آخر میں آگ میں جائے گا یہ ہزار امریکہ کو دیکھو وہ خود بھی ختم ہوا اور اس کے یا دوست ختم ہوتے چلے جا رہے ہیں وہ اصل اثر چھپا پھر رہا ہے یمن کا صدر آج اپنی جان بچاتا پھر رہا ہے آج کی رات میں پورا حال ہوا ہوا ہے آپ پوری دنیا میں حال دیکھ لیجئے اللہ تبارک تعالیٰ نے پچھلے 10 سالوں میں 11 سالوں میں یہ حال پیدا کر دیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پرچم کالا پرچم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا جھنڈا پہاڑیوں پر لہرایا جا رہا ہے وادیوں میں لہرایا جا رہا ہے یہاں تک کہ سلیب ٹوٹ چکی ہے اور کلیسا کے اوپر بھی لا الہ الا اللہ کا جھنڈا منجی چاہوں میں اور آپ بس انتظار کر رہے ہیں مولانا صاحب کو بلائیں گے ان کی ٹکر پہ دوسرا وہ ان کی خوب کھال اتارے گا پھر مزہ آئے گا اللہ حفاظت فرمائے پتہ نہیں ہم ہندوستانیوں کو کب جا کے ہوش آئے گا اللہ ہمیں صحیح سمجھ عطا فرما دے رہزن رہبروں کی شکل میں ہمارے درمیان گھوم رہے ہیں کسی شاعر نے بڑی عمدہ بات کہی ہے رہزن ہی رہزن ہے رہزن کہتے ہیں ڈاکو کو راہ کہتے ہیں راستے کو زن راستے میں مارنے والا رہزن ہی رہزن ہے رہبروں کے بھیس میں لٹ گیا ہے قافلہ اسلام کا دیش خالی سید مرحوم رحمت اللہ علیہ نے اس زمانے میں کہا تھا بشکل رہبر چھپے ہیں رہزن رہبر کی شکل میں ڈاکو چھپے ہوئے تھے بشکل رہبر چھپے ہیں رہزن رسول اللہ کو مخاطب کر کے کہا تھا اٹھو تم ہی انتقام لو اللہ تعالیٰ ہماری آرزوؤں کو اور دعاؤں کو اور آج کی کوشش کو آپ کی قبول فرمائے باسو دعوانا الحمدللہ اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا وسندنا وحبيبنا ومولانا محمد يا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما اے مولا ہماری خطاؤں کو در گزر فرما اے رب ذوالجلال ہماری لغزشوں کو معاف فرما سکندر پور کا یہ اجلاس جو اہل مدرسہ اور نوجوانوں اور بزرگوں کی سرپرستی میں ہوا اے رب اس کو قبول فرما یہاں یہ چند حضرات تشریف لائے جن میں اسلام کی شوق لیے تیرے رسول کی محبت لیے تیرے کعبہ کی چاہت لیے تیرے گھر کی زیارت کا ارمان لیے اے مولا ان حضرات کے آنے کو قبول فرما یہ عشاء کی نماز سے بیٹھے ہیں کبھی قرآن سنا کبھی تیرے نبی کی شان میں حدیث سنی کبھی حدیث مبارکہ سنی کبھی ایک مقبر کو سنا کبھی دوسرے کو سنا کبھی تیسرے کو سنا اے مولا آپ کا آپ نے پہر ہو چلا ہے اور آپ تیرے سامنے دامن پھیلا دیے ہیں تو بھی آسمان دنیا پہ آیا ہوا ہے اے مولا ہم سب سے بھیک مانگتے ہیں عزت کی ہمیں عزت عطا فرما
اے مولا ہم نے دامن پھیلا دیا ہے تیرے سامنے، تو ہمارے جان مال لہو کی ایک ایک بوند کو اپنے دین کی حفاظت، اس کی شاعت اور اس کے نفاق کے لیے قبول فرما. اے مولا ہماری اولادوں کو قبول فرما، ہمارے دوست و احباب کو قبول فرما، امت مسلمہ کے ایک ایک نوجوان کو اسلام کا جھنڈا اٹھانے کے لیے قبول فرما، انہیں یہ حوصلے عطا فرما کہ یہ باطل کے پرچم کو جلا ڈالے، اس کو اپنے پیروں میں کچل ڈالے اور اسے اپنے پیروں کے بسل دے. اے مولا انہیں بتا دے کہ تمہارا جھنڈا کون سا ہے جو جب سال سے نیچے پڑا ہوا ہے، اسے اٹھاؤ اور اسے لگا دو، سروں کی دیواروں پر اسے لگا دو، بلند میناروں پر اسے اٹھاؤ اور پہاڑوں کی چوٹیوں پر قائم کر دو. اے مولا اس امت کے نوجوانوں کو قبول فرما دے. تیرے یہاں سے کیا بعید ہے، کون سوچ سکتا تھا کہ ملک شام میں اسلام کے فرزند کھڑے ہو جائیں گے؟ کسی نے خواب میں بھی نہ سوچا تھا کہ ایسے مسجد میں ڈوبی ہوئی قوم اتنی آرام دہ بلڈنگوں میں رہنے والے لوگ اس سے بیٹھ کر کے نکل کھڑے ہوئے ہوں گے اور ساری دنیا کو چونکا دیں گے. اے ہم سے کہا تو جسے چاہے اٹھا لے، تو جس سے چاہے کام لے لے، تو ہمارا محتاج کہاں ہے؟ اے مالک الملک، اے رب کریم، آج تو نے ان نوجوانوں سے کام نہیں کیا جو کبھی شراب پیتے تھے لیکن شراب سے توبہ کر لی، جو کبھی نشا کرتے تھے نشا چھوڑ کر آئے تو تیری محبت کے نشے میں چور ہو گئے. اے مولائے کریم ہم صرف دیکھتے ہی رہ گئے، ہم صرف اپنے کو نیک سمجھتا رہ گئے، ہم دین کی خدمت کا کام کرنے والا اپنے کو شمار کرتے رہے، دین لٹتا رہا، ہم سے کچھ بھی نہ ہوا. اے مولا ہماری توبہ قبول فرما اور ہمارے گناہوں کو معاف کروا. یہ مجمع تیرے سامنے بھکاریوں کی حیثیت میں بیٹھا ہے، اس مجمع کی دعاؤں کو قبول فرما لے. کسی کی کیا مراد ہے اس مراد کو پورا کر دے، کسی کی کیا آرزو ہے اس کی آرزو پوری فرما دے، جس کے دل میں جو تمنا ہو اس تمنا کو پورا فرما دے. اے مولا جن کی بیویاں بیمار ہیں ان کو صحت کامل عطا فرما، جن کے بیٹے بیمار ہیں ان کو صحت نصیب فرما، جن کے ماں باپ بیمار ہیں ان کو صحت عطا فرما، اور جن کی والدین میں سے والد یا والدہ کوئی دنیا دروپ تک ہوئے ہوں، اے مولا ان کی قبر کو نور سے منور فرما، ان کو قبر میں کروٹ کروٹ سکون نصیب فرما، ان کی اولادوں کو اطالے سراب کرنے کا اے مولا کریم ذریعہ بنا اور توفیق بھی مرحمت فرما. اے خالق کائنات جو بچیاں یا بچے دنیا سے رخصت ہوئے ان کے درجات کو بلند فرما، جو نوجوان دنیا چھوڑ کر گئے اور ایمان کی حالت میں گئے اے مولا ان کے گناہوں کو معاف فرما اور جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرما. اے مولا کریم امت کی قربانیاں قبول فرما، شہیدوں کی شہادتیں قبول فرما، غازیوں کے غزلے قبول فرما. اے مولا کریم قید اور جیل میں بند قیدیوں کی آہوں اور سستیوں اور ان کے آنکھوں کو قبول فرما کر اسلام کے گلشن کو لہلہانے کے راستے پیدا فرما. ہماری ان دعاؤں کو اور ان حضرات کی سب کی دعاؤں کو اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں قبول فرما. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ.